बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 14 अगस्त है और 79th ਨੂੰ 79ਵਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ 79ਵਾਂ यौम आप कह लें कि आज़ादी है पाकिस्तान का। और कल रात से ये तकारीब शुरू हो गई थी। इस्लामाबाद में मरकज़ी तकरीब 14 अगस्त से कुछ घंटे पहले शुरू हुई थी और वो तकरीब थी यादगार फ़तह की, उसकी इनागोरेशन थी और उसमें सदर ममलकत भी थे, वज़ीर आज़म साहब भी थे, एक वज़ीर आला थी, बाकी वज़ीर आला पता नहीं कहाँ पे थे नहीं थे स्टेज के ऊपर वहीं थी। और लोग सवाल कर रहे हैं, सर साड़ी की औकात है, वो पूछ रहे थे कि बाकियों ने बुलाया नहीं या वो आए नहीं। सुहेल अफरीदी साहब तो ज़ाहिर है कि अपने महबूब रहनुमा को रहा करवाने वो पाकिस्तान के हर चौक को डी चौक बना चुके हुए थे। क्या 2 नंबरियाँ ही हैं सर राती। और मैंने तो वो व्लॉग भी किया है कि वो ये जो हुआ लिबर्टी में बहुत ठीक ठाक किस्म का जश्न मनाया गया। वो नून लीग वाले कह रहे हैं चूँकि मरियम बीबी की गवर्नेंस बहुत अच्छी है तो इस वजह से लोग जो हैं वो जश्न आज़ादी मना रहे हैं। थैंक यू किया उन्होंने। और फिर साथ में पीटीआई वाले कह रहे हैं कि ये सारे इमरान खान साहब को रिहा करवाने निकले हुए। वाह, झंडा तो नहीं सही है। नहीं वो कुछ उन्होंने सलमान कमर साहब निकले ना तो एक अद्धा झंडा उन्होंने फड़िया होया सी। तो ये मामलात हैं। लेकिन वो जो इस्लामाबाद में तकरीब थी वो ज़ाहिर है कि बड़ी अहम थी। ये जब भी 14 अगस्त आती है ना तो हम लोग हमेशा मुहासबा करना चाहिए। तो हम थोड़ा सा मुहासबा करेंगे कि पाकिस्तान एक कामयाब रियासत है या नहीं है, क्योंकि हमारी कामयाबियों में अगर शुमार करें तो बड़ी कम कामयाबियां हैं ऑनेस्टली। तो वो जिक्र करेंगे। नाकामियों की तादाद और फहरिस्त बहुत लंबी है। सवाल ये है कि क्या हमने कुछ सीखा भी है कि नहीं सीखा। बड़ा घिसा पिटा सा सवाल है, लेकिन ये इसके अलावा हम कुछ और कर नहीं सकते क्योंकि कोई फ्यूचर प्लान नहीं है। फ्यूचर प्लान जो हमारे पास आते हैं वो भी हमारे जो अमायदीन होते हैं, असलाफ नहीं कहना चाहिए था, नुमाइंदे कह लें आप, वो उनके ज़रिए हम तक हल नहीं पहुँचते। उनके पास शायद होते नहीं हैं या वो करना नहीं चाहते। असल बात है करना नहीं चाहते। तो कोई नई चीज़ नहीं होती। हालांकि जो ये पार्लियामेंट होती है ये इसी काम के लिए होती है कि आप जो रोज़मर्रा के मसाइल हैं उनसे निपटने के लिए आपने बैठना है और कोई हल तलाश करना है। तो हल हमें दूसरी तरफ से मिल रहे हैं सूबों वाले, लेकिन वो भी मामला कोई ठंडा पड़ गया है। कुछ ख़बरें इस तरह की हैं कि कहीं पर कोई अफ़वाह तफ़हीम हुई है। वो क्या अफ़वाह तफ़हीम हुई है, कौन कौन से नए आइडियाज़ हैं। अभी तो आइडियाज़ भी कोई क्लियर ब्लैक एंड वाइट में नहीं, कोई ब्लूप्रिंट सामने नहीं आया, कोई ऐसी चीज़ पेश नहीं की। बस एक बात थी, वो बात चली और फिर वो बात रुक गई। ये बात रुकी है या थमी है, मुस्तकिल है या कुछ तय हुआ है, ये भी हमें डिस्कस करना है। और फिर लाहौर में टीटीपी वाले जो हैं वो कार्रवाइयाँ, एक कार्रवाई बेशक हुई है लेकिन हुई है। एक पुलिस के एक ऑफिसर हैं वो और साथ में एक जवान था। वारदात ठीक है, वारदात एक दहशतगर्दी की वारदात है। तो वो वारदात, वैसे वारदात पॉजिटिव भी यूज़ हो जाती है, वारदात कल भी होती है वो तसव्वुफ वाला मामला है। लेकिन तो हुजूर ये मामलात हैं, ये डिस्कस करेंगे। फर्दर कोई चीज़ आएगी सामने तो वो भी बात करेंगे। तो 14 अगस्त की आपको मुबारक हो, आज़ादी मुबारक हो आपको। और बाजे बज रहे हैं, अभी थोड़ी देर पहले हमारे ये बाहर बिल्कुल बाजे बज रहे सी और बाजे बजन गए। तो हम किसी एक दोस्त कह रहे थे कि अगर लोगों को इतनी ही आज़ादी अगर मैसर है तो इस पर भी इतराज़ नहीं होना चाहिए। तो चलें, बाजों के ऊपर जो है वो लोग इरिटेट होते हैं। मैं जब निकलने लगा ना घर से, हाँ, तो मेरे ना सामने इधर बच्चे छोटे छोटे ना वो बाजे धड़ाधड़ बज रहे थे। और एक दफ़ा मैं थोड़ा सा ना इरिटेट हुआ कि यार इनको करूँ यार, थोड़ी देर इंतज़ार कर लो। फिर मैंने कहा यार ये जो हम लेक्चर देते हैं ना, हाँ, खुश्क लेक्चर पाकिस्तानियत का, ये आधे घंटे का लेक्चर जो है ये अखलाकियात का नहीं अखलाकियात नहीं, जो पाकिस्तानियत, पाकिस्तान से मोहब्बत, ये हाँ, सारी चीज़ें जो लेक्चर देते हैं। और वो लेक्चर बाज़ अगर खुश्क हो जाता है, लेक्चर होते हैं खुश्क है। लेकिन मैं ये समझता हूँ, वहाँ मैंने ये अंदाज़ा लगाया, खड़े खड़े सोचा कि ये जो एक दफ़े की पाँ है ना, हाँ, या 2 दफ़ा की पाँ है, हाँ, ये वो आधे घंटे के लेक्चर के ऊपर इवेंट बना देते हैं। ये इवेंट बन जाता है।
ہاں نہیں صحیح ہے. اس بات کو, یہ ایک مثبت پہلو بھی ہے اس کا. یہ جو لیکچر والی بات ہے نا, مطلب کوئی تذیق کا پہلو نہیں ہے. لوگ آج کل وہ کرتے ہیں نا AI جنریٹڈ چیزیں. بابا قوم لیکچر دے رہے ہیں کھڑے ہو کر کہ میں آپ کو بتاتا ہوں پاکستان کو کیسے چلانا. ایک چھوٹا بچہ پیپا کے کان میں بجاتا ہے, بابا جی ان کو تھپڑ مارتے. اچھا ویسے نا یہ چونکہ یہ باجے اور جھنڈوں کی بات ہو رہی ہے, میں جس ایریے میں رہتا ہوں وہ سوسائٹی میں کافی زیادہ ڈیکوریشن, جس طرح مختلف علاقوں میں جیسے لبرٹی میں آپ نے بتایا میوزیکل پروگرام اور رات کو آتش بازی خوب. تو جو لوگ جس طرح سے نکلے ہیں, وہ چاہے لبرٹی تھا, چاہے فورٹریس ہو یا شہر کے کوئی دور دراز علاقے, لوگوں نے تو سیلیبریٹ کرنا ہوتا ہے. وہ مال روڈ پر بھی ہر سال ہوتے ہیں, ہمیشہ ہوتے ہیں. ہر پولیٹیکل پارٹی اس کو اپنا رنگ دے دے گی. وہ PTI چاہے اپنا رنگ دے دے, PTI والوں کے لیے جب وہ خود کال کرتے ہیں تب تو 100 بندہ 200 بندہ آتا نہیں ہے, اور جب ان کی مین لیڈرشپ وہاں کھڑی ہوتی ہے عمران خان کے علاوہ تب نہیں آتے. یہ پیورلی لوگوں کا اپنا جذبہ تھا, لوگوں نے انجوائے کرنا ہے اور اس کا اپنا انداز ہے. کوئی باجا بجا کے کر رہا ہے, کوئی جھنڈا لہرا کے کر رہا ہے, کوئی گاڑی کی چھت پر بیٹھا ہوا ہے. یہ ساری چیزیں کر کے لوگوں نے اس کو انجوائے کیا. نہیں اچھی بات ہے. یہ خوش قسمت قوموں کا ہوتا ہے کہ یہ جو دھماکوں کی آوازیں آتش بازی کی صورت میں اور آسمان سے پٹاخوں کی کریں, دھماکوں کی نہ کریں, پٹاخوں کی آوازیں اور آسمان سے گرتی روشنیاں جو تھی نا, یہ سیلیبریشن تھی. تو یہ خوش قسمت قوموں کی ہوتی ہے. ورنہ ہم نے تازہ ترین واقعات جو ہے نیئر پاسٹ میں جو ہم نے چیزیں دیکھی ہیں دنیا بھر میں, بڑی مشکل حالات ہوتے ہیں دنیا کے. تو ہم ان خوش قسمت قوموں میں ہیں جو اپنی آزادی کا جشن منا رہے تھے ان چیزوں کے ساتھ. ایک چھوٹی سی بات, جب میں نکلا ہوں یہاں سے تو میں یہ ساتھ ہی ایک وومن یونیورسٹی ہے, لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی. تو یہ جیل روڈ کے اوپر نا زیادہ وہ رش نہیں تھا اس طرف جانے والا. اس طرف وہ گاڑیاں کافی ساری نا اس میں ڈالے, ڈبل کیبن یہ وہ, اور گاڑیوں میں جو لڑکے ہوتے ہیں, لڑکے والے وہ سارے اس میں, اور جھنڈے پاکستان کے جھنڈے, اور پھر میوزک شوزک. کبھی کھڑے تھے وہ انتظار کر رہے تھے 12 بجنے کا, 2-4 منٹ رہتے تھے اس وقت. تو میں نے وہاں جا کے نا گاڑی روک لی. تو میں نے ایک صاحب سے کہا کہ مجھے لگے کہ یہ کیونکہ ینگ نسل ہے تو یہ ان کے ہوں گے, یہ ان صاحب کے ان کے. میں نے کہا یار وہ تسی اپنے جھنڈے چنڈے لے آندے نہیں. ان کا جاؤ تسی سن جشن مناؤ دیو یار, کڑے کام چ پی گئے تسی. یعنی انہوں نے, یہ مجھے لگ رہا تھا کہ ان کا تعلق کسی نہ کسی حوالے سے PTI کے ساتھ ہے, لیکن انہوں نے کہا نہیں یار سن جشن منان دیو, اور انہیں کمجھنا پاؤ سن. صحیح. آپ بھی کوئی بات کہنے لگے؟ بس یہی کہ جھنڈا ہر سال لگاتے ہیں, اور بچوں کو بھی پوری پرمیشن دیتے ہیں کہ آپ باجے بجائیں, چاہے گھر کے اندر بجائیں, چاہے والدین تنگ پڑ جائیں, لیکن یہ کہ تنگ پڑنے نہیں دیتے. کیونکہ میں تو کہتا ہوں کہ بھائی انجوائے کرنے دیں. یہ مطلب ایسا مومنٹ ہے کہ بڑے مومنٹس کم آتے پاکستان میں. ویڈیو بڑھائی ہے میری بیبے جڑی ہے, ماں میری, وہ بھی بچا بچا رہی ہے, بیٹی میری اس نے بھی بڑا والا باجا کہتا ہے یہ والا لینا بس, اور چھت پہ رات کو چڑھ کے پورے علاقے کو سنا رہی تھی کہ یہ میں نے باجا کی ہے. تو اچھا ہے بچے نہیں, ہاں سیلیبریشن ہے, ٹھیک ہے. بچوں کی پتہ نہیں ایویں کمپین چلاتی ہے باجیاں کے خلاف, اور ایک ادا دن ایسوسیشن ڈیولپ ہوتی ہے نا یار. آپ ایک ایونٹ کے ساتھ آپ ایسوسیشن ڈیولپ کر رہے ہیں, اس کے مختلف رنگ ہیں, لوگوں کو انجوائے کرنے دیں. انجوائے کرنے دیں بس. مین چیز یہ سیلیبریٹ کریں, خوش ہوں, باہر آپ نکلیں, سیر کریں, دیکھیں شہر کو, اور یہی مومنٹس ہیں, یہی ہوندے نے. اور ورنہ اس میں اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ یہ بھی تو دیکھیں نا کہ پچھلے 30-40 سال سے یہ زیادہ شروع ہوا ہے. اس سے پہلے تھا یہ ارتقائی پیریڈ ایک ہوتا ہے نا, جیسے جیسے ٹائم گزرا ہے. تو آپ یہ سوچیں کہ پاکستانی باقی کتنے موقع آتے ہیں خوشی کے, تو اگر خوشی کے موقع زیادہ آتے ہیں, اس کی انجوائمنٹ کا ایک تاثر بنتا ہے, اسے میرا خیال انجوائے کرنا چاہیے. یہ محرومیاں کتنی ہیں, مایوسیاں کتنی ہیں لوگوں میں, ینگ جنریشن میں کتنی ہیں, اس کے باوجود اس کی جو پارٹیسپیشن ہے وہ بڑھ رہی ہے. بڑی حوصلہ, یہ پارٹیسپیشن جو ہے نا حوصلہ افزا ہے. اس پارٹیسپیشن کو کیش کروانا چاہیے. کیا ہمارے جو حکمران ہیں, تھوڑی سی اس میں سیریس بات بھی ہے کہ جو ہمارے حکمران ہیں, کیا وہ ان چیزوں کو محسوس بھی کرتے ہیں, یا سمجھتے ہیں کہ یہ تماشا دیکھنے نکلے ہیں؟ اس تماشے کو آپ کسی تبدیلی میں لے آئیں. بالکل. میں سوچتا ہوں کہ یہ والا دن دیکھ کے کہ ابھی جہاں پہ پاکستان کی ریاست اور شہریوں کا جو تعلق ہے بڑا ویک ہے, کیونکہ یہاں پر شہریوں کے لیے تو کوئی کچھ ہے ہی نہیں.
अमेरिका में हम गए थे तो हर घर के बाहर लोगों ने रजाकाराना तौर पर झंडा लगाया विंडोज होता में लगे होते हैं, है, विंडोज में लगे होते हैं, झंडे लगे सड़कों होते हैं, पर छोटे झंडे उन्होंने रखे लोगों ने लाए होते हैं। अच्छा, वो क्या है कि वो वहाँ की रियासत की प्रायोरिटी भी वहाँ के अवाम है, तो वो यानी वो ताल्लुक बहुत गहरा है। हमारे यहाँ ताल्लुक यकतरफा ही है, ये वो लोगों की तरफ से है। हाँ, मतलब वही ये है ना कि जो आपने बात कही है ना असल में कि जो स्टेट के साथ एक रिलेशनशिप है हाँ। वो कमजोर है। कमजोर है। अच्छा, इस कमजोर रिलेशनशिप को मजबूत कैसे बनाना है, ये फिर जो आप सारी बहस आपने पहले भी कहा, सूबों की बातें, ये जो बात की, तो वो रिलेशनशिप जो है क्योंकि कमजोर है उस पे ही नई बातें शुरू हो जाती हैं। हाँ अच्छा, और जो कमजोरी का बायस बनते हैं वही ये बातें शुरू करवाते हैं। हाँ, जैसे ही कमजोरी का बायस बनते हैं वही ये बातें शुरू करवाते हैं। तो आज अगर हम गौर से देखें तो ये हम 80 साल तकरीबन पाकिस्तान ने तकरीबन 80 साल ही 80वां शुरू हो गया। तो इस 80 साल में आप देखें कि आपके मुल्क की जो तरक्की है वो दूसरे ममालिक की निस्बत कितनी आगे गई है। हम पीछे रहे हैं, हम कामयाब हुए हैं। नाकाम रियासत में इसको नहीं कहता, नाकाम रियासतें वो हो जाती हैं जैसे अफगानिस्तान है, वो एक नाकाम रियासत है जहाँ पे कारोबारी ममलिकत चल ही ना रहा हो। पाकिस्तान बाकायदा एक रियासत है, इसके सारे एलिमेंट जो हैं वो मौजूद हैं। उनसे फायदा उठाने वाली बातें क्या हम कर रहे हैं, क्या हम उसको मजीद मजबूत करना चाहते हैं, ये बेसिकली क्वेश्चन जो है ये है। अभी हम अपनी बहस को ले जाते हैं कभी उठा के कि जनाब ये क्योंकि स्टेट का सिस्टम नहीं चल रहा तो यहाँ नए सूबे बना लें। आपने तो कहा ना कि वो नए सूबों वाली बात शायद खत्म हो गई, मेरा नहीं ख्याल ये खत्म हुई। हाँ, जिक्र जरा कम हो गया। ये आप देखें, ये बात आज भी नहीं बल्कि 70s में जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब आए थे तब भी पाकिस्तान में 32 सूबे बनाने की बात चल रही। तो ये किसी ना किसी तरीके से इधर उधर से मुड़ के बात जो है फिर आ जाती है कि जनाब कैसे। उसके पीछे मुख्तलिफ जो मराकज़ हैं ताकत के, उनके मकासद और होते हैं। तो अगर आपका मकसद वाज़े सिर्फ ये हो कि आपने अपनी पब्लिक को सेटिस्फाई करना है, आपने अपनी पब्लिक को वो डिलीवर करना है जिस मकसद के लिए ये रियासत बनी थी, तो फिर तो और बात है। अगर मकसद सिर्फ ये है कि आपने पब्लिक को कितना वीक करना है या पब्लिक को रिप्रेजेंट करने वाली जमातें जो हैं उनको कितना कमज़ोर करना है, फिर आपका पर्पज़ और हो जाता है। असल में हमारे यहाँ पे होता ये है कि जो पब्लिक को रिप्रेजेंट करने वाली सियासी जमातें हैं उनकी गैर जिम्मेदारी भी होती है, लेकिन सियासी जमातों को कमज़ोर करना मकसद है। ये जो मुल्क है ये जिन सूबों के ऊपर बना, उन सूबों की अपनी एक पहचान थी, उस पहचान ने पाकिस्तान का नाम भी दिया है। तो उसको डैमेज करना जो है, तब्दील करना एक अलग पर्पज़ हो सकता है, उसको बेहतर बनाने के कई तरीके हो सकते हैं, लेकिन ये जो बहस है ये एक तो बंद नहीं हुई। अगर बंद नहीं हुई तो मेरे ख्याल में इस दफ़ा इसको ओपन होना चाहिए। ये मामला जो है इसको तय कर देना चाहिए ना। बार बार हम एक बात ही लेके फिर बैठ जाते हैं और उस बात को ख़त्म नहीं होने देते। फिर कुछ एक बंदा एक आता है अपनी, उसने एक 4-6 लोगों का 10 लोगों का ग्रुप होता है, वो स्कॉलर अपने आप को समझते हैं, दानिश्वर समझते हैं, कोई नाज़िम होता है, कोई मेयर रहा होता है, मेंटल कैपेसिटी उनकी होती नहीं है। वो उतनी महदूद मेंटल कैपेसिटी के साथ समझते हैं कि वो पाकिस्तान के मसाइल को हल कर सकते हैं। उनको अगर आप देखें कि जो इदारे उन्होंने खुद चलाए होते हैं वो इदारे ही बने इस तरीके से होते हैं कि जो बिल्कुल प्रिंसिपली दुरुस्त नहीं होते। आप कभी लोगों के वसाइल उठा के देखें, जिन लोगों ने ये जो तजवीज़ें पेश करते फिर रहे हैं, सारे वो हैं जो बेसिकली रियासत को खुद नहीं चलने देते, रियासत को खुद नहीं चलने देते, जिन्होंने ना कोई टैक्स देने, बल्कि वो सब्सिडीज अलग से ले रहे होते हैं, रियासत को बिल्कुल निचोड़ रहे होते हैं। तो सारे के सारे वही हैं। तो वो तजावीज़ लेके आ रहे हैं, अब भी ला रहे हैं, अभी वो मौजूद हैं। और ये बात जो है सम टाइम ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को या सिस्टम को डिस्टर्ब करने के लिए, उसको प्रेशर में लाने के लिए की जाती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस दफ़ा ये जो बात शुरू हुई है ना, पॉलिटिकल लीडरशिप मैच्योर, मैं तो इसको हमेशा कहता होता हूँ कि ये बड़ी मैच्योर लीडरशिप है। इस दफ़ा इनको ये मामला जो है निपटाना चाहिए। बार बार आप डिस्टर्बेंस, अच्छा फिर ये है कि क्लैरिटी नहीं है हमारे पंजाब में जो मुस्लिम लीग नून है, क्योंकि पंजाब का मैंने इसलिए कहा कि वो रह ही पंजाब की गई है, वो पंजाब से बाहर निकल के सोचते ही नहीं। वो सिंध की तकसीम चाहते हैं, इनको अगर आप सोचेंगे ना, ये सिंध की तकसीम चाहते हैं। तो जब ये सिंध की तकसीम चाहते हैं तो फिर सिंध वाले क्या कहेंगे? अब आप सिंध को डिस्टर्ब इस तरह से करेंगे, ये नाजायज़ एक गलत तरीका है। इन बहसों को आप मुकम्मल कर लें। और पाकिस्तान नहीं, सिंध वाले भी तो पंजाब की तकसीम चाहते हैं। नहीं, सिंध वाले जो पंजाब की तकसीम चाहते हैं ना, उसमें पंजाब खुद आमादा है। नहीं, पंजाब तो देखे ना, नहीं, फिर कराची भी आमादा। नहीं, पंजाब एक मिनट, पंजाब में देखिए,
कब हम आता है नहीं, जैसे पंजाब ने करारदादें पास की हुई हैं, करारदादे पास हुई, वो एक माहौल था उसको खत्म मैं करने ये से- बात कर रहा हूँ कि पंजाब से वो एक नहीं तहरीक नहीं आप चला मैं रहे थे, तीन लोगों के नाम लेता हूँ, राना सनाउल्लाह, एहसन इकबाल, ये लोग और सारे लोग जो है हमेशा ये बात करते रहे कि पंजाब जो है इसको बड़ा सूबा है, इसको इसी तरह से तकसीम किया जाए। नहीं ये सर मैं तो थोड़ा सा तारीखी पस मंजर बहावलपुर बहाली सुन लो जरा, सुन वो बहावलपुर वाला चल रहा था मामला, जब एक पॉलिटिकल पार्टी एक हिस्से में जहाँ पर उसका वोट बैंक है वहाँ पर लोगों को ये कहे बार बार कि आपके ऊपर तख्ते लाहौर का कब्जा है, आपके ऊपर जनाब वो शरीफ ख़ानदान ने कब्जा किया हुआ है, आपके ऊपर ब्यूरोक्रेसी ये वो, आपके हुकूक सारा कुछ लूट के वो वाले खा रहे हैं, एक माहौल बनाया हुआ हो तो फिर उसका नतीजा तो कोई ना कोई निकलना है। अब नून लीग ने मुझे बताया कि या पंजाब वालों ने ये बताया, नून लीग का आपने नाम लिया, उन्होंने कब जाके सिंध में कहा है कि जी के कराची सूबा अलग अलग बनना ये चाहिए? तो राना सनाउल्लाह का ऑन रिकॉर्ड बयान है, एहसन इकबाल का ऑन रिकॉर्ड बयान है, जवाबन जिसमें उन्होंने कहा नहीं जवाब नहीं जवाब नहीं जवाब है, उन्होंने कहा नूबी पंजाब की तहरीक चल रही थी, पीपल्स नहीं पार्टी उसको सपोर्ट कर रही थी। नहीं मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ पार्टी पूरी ने- जिम्मेदारी के साथ ये कह रहा उसके हूँ जवाब में देखिए, अगर उन्होंने ये कहा था कि किसी वो भी बनना एक चाहिए। सियासतदान ने कह दिया ना, बात कर दी इस तरह की, लेकिन अगर आप कहेंगे ना कि पंजाब की तरफ से डिमांड आई है कि सिंध को डिवाइड करें, वो कभी नहीं आई डिमांड। देखिए मैं आपको फिर मैं आपको कहूँ ना, ये बात बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ फोरम पर ये राना सनाउल्लाह और एहसन इकबाल जैसे लोग कह चुके हैं सर जी पीपल्स कि पार्टी वहाँ ने वाह गजल के तौर पे सर, नहीं इनका देखें, इनकी सोच ये है, मैं आपको बताऊं, इनकी सोच ये है कि जो कराची है ये पुरानी सोच एक चलती है और पंजाब में हमेशा पंजाब इसका मुहर्रक रहा है इस सोच का। देखें ब्यूरोक्रेसी और एस्टेब्लिशमेंट पंजाब को ज़्यादा रिप्रेजेंट करती है, ये कराची को विफाक के अंडर लाना चाहते रहे हैं हमेशा, और नून लीग को जब भी मौका मिला नून लीग ये कहेगी, और अब बात गवादर की भी हो रही है। देखें प्रैक्टिकली जो हुकूमत रही है नून लीग की, यानी कितनी देर हुकूमत रही है ना, तो उस हुकूमत के दौरान तो कोई एक मतलब लेकिन क्या पंजाब असेंबली की करारदाद है कि नहीं? वो उसके उस जवाब माहौल में में थी उसके नहीं, जवाब। वो- उनकी वो अपनी तहरीक देखिए ना। के जवाब। लेकिन तो आप ये नहीं कह सकते। चले आप वो- इस पे वो बलोचिस्तान, वो बहावलपुर वाली है, सूबा बहावलपुर की बहाली वाली है। अच्छा नहीं, मेरा एक सवाल ये है कि डट के मुखालफत क्यों नहीं कर रही नून लीग? हम मुखालफत डट नहीं के कर रहे, मुखालफत करे, मतलब जिस तरह पीपल्स पार्टी डट के मुखालफत करती है ना, हाँ, नून उस तरह लीग नहीं डट के कर रही। मुखालफत करे कि नहीं, मरीम नवाज ने एक बार कहा था कि पंजाब एक है, एक बार कहा था, इस तरह मतलब उनका राइट है वो डट के उनके मुखालफत मेरा करे। ख्याल है कि शायद वो मौका- उनके स्टेक्स ज्यादा हैं थोड़े से, मुझे एक मिनट तरीके के साथ ही करें और देखिए, आप- इट ही ना मार देनी आप पॉलिटिकल पार्टीज का हमेशा अपना अपना वोट बैंक बचाने का एक तरीका होता है, कुछ किसी तरीके से। अच्छा, अब अगर नून लीग जो है उसको यहाँ पर ख़तरा हो ना कि अगर हम पंजाब की तकसीम की बात करेंगे, हमारा वोट बैंक जो है उसको नुकसान पहुँचेगा, तो नून लीग भी उसी तरह डट के मुखालफत करेगी जिस तरह सिंध में पीपल्स पार्टी करती है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के बस से बाहर है। पिछली बार भी मैंने बात की थी ना कि पीपल्स पार्टी अगर बस में हो तो शायद वो कह दे कि जी कर ले। नून लीग अगर मुखालफत नहीं कर रही, इसका मतलब है कि पंजाब के लोग इसको इतना सेंसिटिव नहीं ले रहे। आज अच्छी बात है कि आप सब ये कह रहे हैं। नून देखिए, ये जो करारदाद हुई थी ना 2011-12 में हुई थी, ठीक है। अच्छा, उस वक्त कौमी असेंबली में करारदाद हुई, सेनेट में हुई, मुत्तफिका हुई। मेरा ये ख्याल है इमदाद मैं गुजारिश साहब, कर मेरी रहा हूं। बात सुन लें। जी, मैं जी। मेरा ये ख्याल है कि तमाम सियासी जमातों को जो एक एक सूबे की हद तक महदूद होकर रह गई हैं, उनको दूसरे सूबों के ऊपर इस तरह के मुतालबात नहीं रखने चाहिए। एक मिनट, वो आपके ख्याल है ना, मैं तो आपको ग्राउंड रियलिटी बता रहा हूँ। नहीं, ग्राउंड रियलिटी ये है कि पीपल्स पार्टी सिंध तक सर, महदूद मैं- है, नून लीग पंजाब तक मैं- महदूद है। आप पीपल्स पार्टी पंजाब में यहाँ पे तकसीम करेगी, ये वस्ती पंजाब है, ये शुमाली पंजाब अपनी तंजीम में, हाँ, तो उससे क्या पैगाम दे? ठीक, आप उसकी मुखालफत करें, आपका राइट है ना। मैं आपको सिर्फ बात बता रहा हूँ जो नून लीग का पॉइंट फारूकी साहब उठा रहे हैं ना। गुजारिश ये है कि जो नून लीग को पंजाब में ये सेंसिटिव इशू नहीं लगता, इस वजह से अभी भी मुस्लिम लीग नून के दोस्त कहते हैं बैठ कर के जी हमें राणा सनाउल्लाह ने कहा है, एहसन इकबाल ने कहा है, एनएफसी के मामले को ले लें, इन्होंने कहा एनएफसी को ख़त्म होना चाहिए, 18वीं तरमीम को ख़त्म होना चाहिए। देखिए, नून लीग के ख्याल में इन बातों से, उनके सूबाई खुद मुख्तारी के मामले पर इवन इन बातों से हमें हमारे वोट बैंक को फ़र्क नहीं पड़ना, तो उस वजह से वो ये रास्ता निकाल लेते। जो साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि उन्होंने रोकने के लिए किया था, लेकिन रोकने के लिए भी तो सूबाई असेंबली ने करारदाद ना सिर्फ पास की, बल्कि सेनेट और कौमी असेंबली में उस वक्त नून लीग भी तकरीबन
کافی سارے ووٹوں کے ساتھ تھی، اس کو روک بھی سکتی تھی، مخالفت بھی کر سکتی تھی. وہاں سے بھی گیلانی صاحب کے دور میں بھی 2/3 نہیں متفقہ قراردادیں ہوئیں. نون لیگ نے اتفاق کیا. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ نون لیگ کو لگتا ہے کہ یار اگر ہم مخالفت اس کو ہم اپنا مخالفت نہیں بھی کریں گے یا مخالفت کریں گے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. بھائی پیپلز پارٹی نے گند کیا ہے ادھر ساؤتھ میں بے شک اور مسلسل کیا یار. ایک منٹ، ریاست نے جو کراچی میں مختلف گروہ بنا کے وہ جو کراچی کو علیحدگی کی بات کر رہے ہیں وہ بھی تو گند ہے نا. لیکن پیپلز بھائی ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے گند ہے. میری آپ کی بات کو میں سیکنڈ کر رہا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی نے گند کیا نون لیگ ڈٹ کے مقابلہ کرے. ایم کیو ایم نے گند کیا وہ ٹھیک ہے، نون لیگ جانے، نون لیگ جانے ان کا کام جانے. سر نون لیگ یہاں کی نمائندہ جماعت ہے. میں تو بطور ایک پنجابی ایک بات کرنے کا حق رکھتا ہوں کہ نہیں آپ کریں. میں آپ کی رائٹ کو نہیں کر رہا، میں صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ مخالفت کریں. اگر دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر یہ بات ہونی ہے نا کہ جی کہ وہ جنوبی پنجاب والے جو ہیں وہ چاہتے ہیں، فلاں چاہتے ہیں، تو پھر بات یہ بھی ہوئی کراچی نہیں پھر کراچی والوں کو کیا دریا برد کر رہے تھے. ایک منٹ نا، میری گزارش سن لیں نا. میں یہ کون چاہتا ہے کون نہیں چاہتا میں اس بات پہ نہیں جا رہا. میں جو نمائندہ پولیٹیکل پارٹی ہے اس کے اوپر کہیں سے پریشر آیا پنجاب سے کہ یار یہ بات کیوں کر رہے ہو. میں یہ بات کر رہا ہوں عوامی سطح پر. پنجابیوں کا اپنا مزاج ہے، یہی تو بات ہے، یہ بات ہے نا. تو اصل بات یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کو پنجابیوں کا مزاج ایک انہوں نے پیپلز پارٹی چک کے باہر مارے جڑیاں گلاں کر دی کالا باغ ڈیم دے اوپر اور دوسرے معاملات تے. بالکل ٹھیک بات نہیں ووٹ ملدا انہوں نے. بالکل ٹھیک بات ہے. میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی پنجاب میں اپنا صرف پیپلز پارٹی کری. میں کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی کر رہی ہوگی اپنی پولیٹکس. دیکھیں اگر لیکن پنجاب کے لوگ اس کو مائنڈ نہیں کر رہے. نہیں مائنڈ کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ختم ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ وہ مائنڈ کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بالکل ٹھیک بات ہے، اوکے ختم ہو گیا. اب نون لیگ کرے، نون لیگ کا ختم ہوگا اس بات سے؟ ہو جائے گا. کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ صرف ایک بات کہ یہ جو پنجاب اگر خاموش ہے کہ جی ہونا چاہیے ڈیوائڈ، یہ نہیں ہونا چاہیے. کوئی گل نہیں یار، آپس ہی ہے نا. آئندہ تہاڈے کولوں اچھا سر تسی دے دینا بعد چ آ جاندا. ਇਹਦੇ ਚ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ہے؟ نہیں بھولدے تسی. وہ یہ ہے کہ پنجاب اگر خاموش ہے کہ پنجاب، لیکن پنجاب کو اگر آپ اوور آل سینس دیکھیں گے نا کہ کیا ہے پنجاب میں، کہ آلریڈی ڈیوائڈ ہوا پنجاب. ہاں جس کی یعنی کہ ایک بہت بڑا ریئیکشن ہے جذباتی کہ پنجاب کیوں ڈیوائڈ ہوا. ڈیوائڈ تو مطلب پورا انڈیا پاکستان ہوا لیکن صرف پنجاب ہوا. ٹھیک ہے، پنجاب کو یہ فیلنگ جو ہے، آپ ذرا جا کے پنجابی جو ہیں ان کو دیکھیں، جا پوچھیں جا کے کہ یہ ڈویژن کیا تھی. کیا کچھ نہیں ہوا، لٹریچر لکھا گیا، کیا کچھ نہیں ہوا، فلمیں بنی، تو یہ کسی اور صوبے کے لیے تو نہیں بنی. تو اس کا یہ کہنا کہ جی پنجاب تو چاہتا ہے کوئی بات نہیں، ہو جائے 6 دفعہ تقسیم اور ہو جائے، ایسا بالکل نہیں. سر یہ جو ابھی بات کی تھی نا فروقی صاحب نے کہ نون لیگ چاہتی ہے کہ پنجاب سندھ کو تقسیم کیا جائے، تو وہ سب نون لیگ نہیں چاہتی. مطلب پنجاب سے کبھی کسی نے نہیں کہا کہ سندھ کو تقسیم کیا جائے. لیکن اگر سندھ کی کوئی جماعت یہ بات جب کرتی ہے کہ جی پنجاب میں یہ سوچ ہے یا پنجاب کو ڈیوائڈ کیا جائے، تب اس پہ ہی کیا جاتا ہے. روکتے ہیں نا اس کو، پنجاب کی تقسیم کو. تو پھر یہ آپ جو بات کر رہے ہیں پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ نون لیگ بھی اس پہ سیاست کر رہی ہے نا. ابھی آپ نے کہا نون لیگ کیوں نہیں مخالفت کر رہی، ان کا طریقہ کار ٹھیک وہ کر رہی ہوگی. نون لیگ ایک بات کو گھما کے کرتی ہے، ڈٹ کے میں کہہ رہا ہوں کرنی چاہیے. اچھا دوسرا سر گزارش میں یہی کرنا چاہ رہا تھا، میں نے پہلے بھی گزارش کی چونکہ مائک پھر وہ واپس ادھر چلا گیا. یہ رات کو جو لبرٹی میں ہوا نا بڑا زبردست تھا. اچھا ہماری سوسائٹی میں ایک پازیٹیو چینج آ رہا ہے، یہ دوسری مرتبہ ہوا. اس سے پہلے اپنا نیو ایئر نائٹ پہ بھی ایسا ہی منظر تھا. ٹھیک ہے، اور رات کو جو دوسری طرف کیا گیا، مطلب میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں، اب پاکستان کا یوم آزادی ہے، جشن آزادی ہے، پوری قوم جشن منا رہی ہے. چوہی صاحب نے بتایا وہ منچلے بچے جو باہر جشن منا رہے تھے. سر پی ٹی آئی نے کیا کال دی، سہیل افریدی صاحب نے کہا جی 10 بجے پورا پاکستان بند کیا جائے، ہر چوک کو ڈی چوک بنا دیا جائے. تو یار آپ پاکستان کے جشن آزادی کو بھی، اس دن کو بھی متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. سیاست کریں، آپ کا حق ہے سیاست کرنا، لیکن کیا آپ پاکستان کے یہ جو اہم تہوار ہیں ان کو اس طرح سے متنازع بنائیں گے؟ اور اس سے سوسائٹی جو ہے جو کہ پہلے ہی آپ دیکھیں ہماری سوسائٹی وہ کتنی اس میں تفریق پیدا ہو چکی ہے، اور پچھلے 40-50 سالوں سے جس طرح ہماری پوری سوسائٹی تباہ کی گئی ہے، وہ اپنا فرقہ پرستی کے نام پہ، بنیاد پرستی کے نام پہ. اور یہ اللہ اللہ کر کے کچھ چینج آیا ہے، یہ جو تبدیلیاں آ رہی ہیں
یہ نیو ایئر نائٹ پہ جو ہوا یا ابھی یہ جو اپنا 14 اگست پہ رات کو جو منظر تھا، یہ مثبت تبدیلیاں ہیں، تو ان کو میرا خیال ہے کہ مثبت سمت میں لیا جانا چاہیے. اور جہاں تک صوبوں کا معاملہ ہے سر، صوبوں کے معاملے پہ آپ نے شروع میں وہ گزارش جو کہا نا کہ شاید جس پہ وہ خاموشی چھا گئی ہے یا کوئی معاملہ ہے، تو سر میاں نواز شریف صاحب نے نا کل ایک مری میں میٹنگ کال کی ہوئی ہے. ویسے وہ کہتے ہیں کشمیر کے معاملے پہ ہونے جا رہا ہے، لیکن کچھ بتانے والے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ نہیں، وہ جو اس سے پہلے کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں ان پہ پارٹی کے دیگر جو رہنما ہیں انہیں اعتماد میں لیا جانا ہے، اور اس معاملے پہ جو الٹرنیٹ آپشنز ہیں ان پہ غور کیا جانا ہے. اب وہ الٹرنیٹ کیا ہو سکتے ہیں؟ اگر صوبوں کا معاملہ دبے گا تو پھر میرا خیال ہے کہ اس میں وہ ہو سکتا ہے بلدیاتی سسٹم والا معاملہ آ جائے. ویسے تو ایک نیا کٹا کھل گیا ہے کہ وہ دریائے چناب پہ کہتے ہیں جی 4 نئے ڈیم بنانے ہیں. امداد صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ پرانا معاملہ ہے، یہ پرانی فائل کھلی ہے اور اس کو جناب علی وہ نئے رنگ روگن نہیں وہ ایک امداد صاحب کی خبر تھی، وہ پھر تھوڑی سی بعد میں مجھے بھی ملی تھی کہ وہ وابڈا نے جو بریفنگ دی تھی زرداری صاحب کو جا کے کہ یار یہ ڈیم چھوٹے چھوٹے بنائیں ورنہ تو وہ سندھ طاس معاہدہ والا جو ہے وہ انہوں نے چناب کے اوپر بنانے شروع کر دیے ہیں، اور بھی مرحل کافی. تو چھوٹے چھوٹے نہ صرف ڈیم بنائیں بلکہ صوبے بھی پیسے لائیں. بیسیکلی زرداری صاحب کو کہا گیا تھا کہ ہمارے پاس ماحول بناؤ، وفاق کے پاس ماحول بھی بناؤ، دوسرا صوبوں کو کہیں کہ آپ اس میں ڈیمز کے لیے فنڈس آپ دیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے نا وہ صوبوں والی جو مطلب گیم شروع ہوئی تھی وہ کہیں نہ کہیں جا کے کسی اور معاملے پہ ڈیل ہو جائے گی. کیڑے معاملے تھے؟ یہی ڈیموں پہ ہو سکتی ہے، اپنا بلدیاتی سسٹم پہ ہو سکتی ہے. خیر ڈیم اور بلدیاتی سسٹم دونوں ڈسپیوٹیڈ ایشو نہیں ہے، یہ چھوٹے ڈیم اور بلدیاتی سسٹم. اچھا میرا خیال اس میں صوبوں کا مسئلہ ہے نا، خاموشی تو ہوتی رہے گی، کبھی پھر دوبارہ بات شروع ہو جائے گی. ایشوز میں صرف یہ ہے کہ نہ بنانے والوں کا مقصد یہ ہے کہ اس میں لوگوں کا کوئی بھلا ہونا ہے، نہ روکنے والوں کا مقصد یہ ہے. جو روکنا چاہتے ہیں ان کا بھی یہ مقصد نہیں ہے، وہ ایشوز اور ہے. اور جب ہم اس کو لنک کرتے ہیں نا کہ ڈویژن ہوگی اور جس طرح پنجاب پہلے ڈیوائیڈ ہو گیا تھا، یہ تو بالکل ایک ڈفرینٹ سٹوری ہے. مطلب وہ ڈویژن وہ تھی جس میں فسادات ہوئے، لوگ مارے گئے، اس وجہ سے وہ پینفل ہے. ادروائز تو وہ جو پاکستان کا انڈیا کے ساتھ معاملات اگر امریکہ اور کینیڈا والے ریلیشن شپ کے ساتھ ہوتا تو کوئی ایشو ہی نہیں تھا. نہیں ہو سکتے سنو، یہ الگ ایشو ہے کہ نہیں ہوا. مطلب جو خیال تھا قائد اعظم کیا کہتا ہے نا، کہنا تھا کہ ہمارے اس طرح کے تعلقات ہوں گے تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہونا تھا. ابھی اگر وہ حافظ آباد نیا ضلع بن جاتا ہے ایک ضلع سے الگ کر کے، تو کیا کوئی اس میں کوئی بارڈر بن جاتا ہے، کوئی اس میں وہ پاسپورٹ اور ویزے کا ایشو آ جاتا ہے؟ نہیں گل ایڈی سادہ نہیں جنی جناب سادہ سمجھ رہے ہیں نا. میں سمجھ ہاں ہاں، حافظ آباد ضلع بننا اور صوبہ بننا دو مختلف چیزیں ہیں، بالکل مختلف چیزیں ہیں. لیکن اس میں یہ وہ پاکستان اور جو انڈیا کے پنجاب کی ڈویژن ہوئی تھی، یہ وہ والا مسئلہ بھی نہیں ہے جو جس طرح سے پنجاب انڈیا، کیونکہ ہم اکثر یہ بات کر دیتے ہیں کہ پنجاب تو پہلے بھی ڈیوائیڈ ہو چکا ہے. یہ وہ والا ڈویژن نہیں ہے، یہ وہ مسئلہ نہیں ہے. اگر انسانی یونٹس اور اس بنیادوں پہ یہ صوبے بن رہے ہیں تو وہ خدا نہ خواستہ وہ والا ایشو نہیں ہے. بہرحال یہ تو ہے ہی ہے. آپ جو شروع میں بات کر رہے تھے نا کہ عوام کے ساتھ ایسوسیشن کہ کیا ہے ہماری، وہ ایک جو تازہ ترین واقعہ ہوا ہے نا، پنجاب اسمبلی میں استحقاق کمیٹی کا ایک اجلاس ہوا ہے. کیا خوبصورت کارروائی ہے. میں تو کہتا ہوں اس طرح کی یہ مینڈیٹری کر دیں کہ تمام استحقاق کمیٹیاں تمام صوبوں میں قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں جو ہوتی ہیں ان کی کارروائی لائیو دکھائی جائے اور اس کو اسٹڈی کیس کے طور پہ نا بچوں کے سامنے رکھا جائے کہ اصل میں ایشوز کیا ہیں. ایشو یہ ہے کہ آر پی او یا ڈی پی او نے آ کے سلوٹ نہیں کیا. کتنا بڑا عوامی مسئلہ بنا ہوا ہے نا، ڈرائی فروٹ نہیں دیا. ٹھیک ہے، مطلب اس طرح ایشوز کیا ہے نا کہ اس سے پہلے ایک بنا تھا کہ وہ واش روم نہیں استعمال کرنے دیا. جو خرابیاں وہ اپنی جگہ ہے، لیکن ایشوز کتنے سیریس ہیں. اچھا نہیں، آپ کے خیال میں اس کو سلوٹ نہیں کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے. اچھا ٹھیک، بالکل کرنا چاہیے. اچھا کن کو کرنا چاہیے؟ اچھا نور اللہ صاحب فضول بات دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ جو باقی وہاں پہ کارروائیاں ہو رہی ہوتی ہیں ان کی خبر کبھی آپ نے نوٹ کی ہے کہ عوامی ایشوز کے اوپر بات ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ بتا دیں کون سی ہوتی بے شمار ہوتی، بتا دیا کریں نا. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں کتنی کارروائیاں ہیں، دکھایا کریں نا. یا آندیاں نے نا، روز آندیاں نے. وہ تو آپ کوٹ کر دیا کریں نا یار. آپ پھر وہی بات ہے، آپ کوٹ کر دیا کریں. میں نے جو سنی ہے میں کوٹ کر رہا ہوں اس کو. چلیں ٹھیک ہے، مطلب جی بچے نہیں گل ہے کہ کوٹ کر دیں. اتنی خبریں آتی ہیں جو ریئل ایشوز ہوتے ہیں، کیا وہاں پر عوام کے ایشوز ڈسکس نہیں ہوتے؟ یہ عوامی ایشوز بالکل ہے، نہیں ہے. یہ عوامی ایشوز نہیں ہے. یہ عوامی ایشو نہیں ہے. یہ جو کمیٹی استحقاق کمیٹی میں
کہ اگر انہوں نے سلوٹ نہیں استحقاق مارا، کمیٹی ہوتی اسی لیے. ہاں تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں نا ان کا اوہو یہ ٹو وے ہونا چاہیے نا. جن کا استحقاق مجروح ہو رہا ہے، اچھا یہ تو استحقاق مجروح ہو جاتا ہے، جیسے پچھلے دنوں وہ ہوا اٹارنی جنرل یا کون وہ جن کے گھر چھاپا پڑا تھا نا، جی اٹارنی جنرل وہ غلطی سے کہ بقول پولیس کے غلطی سے چلے گئے تھے، 11 بندے پولیس والے سسپینڈ ہو گئے تھے سیم ڈے. ابھی وہ 2 بچیاں مرڈر ہوئی ہیں یا انہیں اچانک طبیعت خراب ہو کے وہ فوت ہو گئی. ٹھیک ہے نا، اس کا پہلے رپورٹ کچھ آتی ہے، دوسرے دن کچھ آتی ہے، تیسرے دن کچھ آتی ہے، 5ویں دن کچھ آتی ہے، وہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے. کوئی پبلک کا استحقاق کوئی نہیں ہوتا کہ اس کے گھر میں تو جانے پر استحقاق مجروح ہو جاتا ہے. اس کے گھر بالکل نہیں جانا چاہیے تھا پولیس کو، وہ بھی ایک پاکستانی شہری ہے. لیکن جو باقی پاکستانی شہری ہیں یار، ان کا بھی تو خیال، اس کے لیے بھی تو کبھی ان ممبران کو اور ان کو کبھی بات کر لینی چاہیے. وہ جنہیں سلوٹ پڑنے پر مسئلہ استحقاق آ جاتا ہے آر پی او سے، انہیں وہ پولیس والے جا کے کسی کا گھر کا دروازہ توڑ کے کسی کا گھر داخل ہو جاتے ہیں. وہ جن کے خلاف وہ 15 پر کال چل جائے وہ مر جاتے ہیں وہاں پہ تھانے میں. مطلب ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਨਾ ਅੱਖ ਦੀ ਦਵਾਈ ਗੋਡੇ ਉੱਤੇ ਲਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਸਰ ਹੋ ਤੇ ਬਸ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ہے. آپ کا تو مسئلہ گوڈا آپ کا الگ ہے نا، آپ کا گوڈا الگ ہے اور آنکھ الگ ہے. ایک گورننس کا ایشو ہے، ایک پرابلم ہے، اب اس کو استحقاق کمیٹی کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. اب آپ کی مرضی ہے، اب ਤੁਹਾਡੀ مرضی ہے. میں جو استحقاق کمیٹی ہے ایسے کام لی ہے. یہ جتنا ایشو سیریس تھا نا، مختلف تھا، وہ بالکل یہ باقی باتیں آپ کی ایسی نہیں کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ جو صوبوں کا یا اس طرح کی جو معاملات ہیں ان کو باقاعدہ طور پہ دیکھا جانا چاہیے. ایک تو یہ تجویز آدھی پیش کرتے ہیں جان بوجھ کے. پرپوزل آپ دیکھیں، اب تک صوبوں کی جتنی بات ہوئی ہے کسی نے پوری پرپوزل دکھائی ہے، کوئی بلو پرنٹ اس طرح کا دکھایا ہے. بس ایک بات کہہ دی جاتی ہے، یہ جو اس میں جو آپ بات کریں نا، سیاسی پارٹیوں کو پلیٹ فارم جو ہے پارلیمنٹ اور قومی اور صوبائی اسمبلیاں، اس پہ ڈبیٹ کریں. جو عوامی نمائندے ہیں اس پہ بحث کریں، بات کریں. جو آپ کہہ رہے ہیں وہ کرتے ہی نہیں ہے. اوہو کرتے، ایجنڈا جہاں چل رہا ہے وہاں تو چل رہا ہے نا. پروسیس یہ ہوتا ہے کہ جب ایک چیز ایوان میں آئے گی تب اس پہ بات ہوتی ہے. ہمارے ہاں تو ترمیم تک ہمارے ہاں تو آئینی ترمیم تک ایجنڈے پر آئے بغیر پاس ہو جاتی ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں سرکاری اداروں کے آڈٹ کیے جاتے ہیں سر، وہاں پہ تحریک التواء کار جمع کروائی جاتی ہے، کال اٹینشن نوٹس آتے ہیں، سوال جواب ہوتے ہیں. آپ صرف ایک ویڈیو آپ نے دیکھی اور اس پہ استحقاق کمیٹی جو ہے وہ بنیادی طور پہ صرف اراکین اسمبلی کے استحقاق کے متعلق ہوتی ہے. آپ نہیں کر سکتے وہاں پہ، میں نہیں وہاں پہ جا سکتا. میں نے کس کا کہا ہے؟ آپ صرف ایک نہیں وہ پارلیمنٹ بند کروانے ہیں یہ پارلیمنٹ. میں نے کس کو کہا ہے؟ میں نے بھی تو کہا پارلیمنٹ کے اراکین کی استحقاق ہے. چوئی صاحب کی بات رہ گئی تھی ادھوری، آپ بات کرنا چاہ رہے تھے. شروع نہیں کی تھی. ہاں، وہ پنجاب کی تقسیم کے حوالے سے جو بات کر رہے تھے امداد سمرو صاحب کے نون لیگ کا یا پنجاب کا کیس کمزور ہے. انہوں نے بات کر دی تھی، مجھے یاد بھی نہیں اب انہوں نے کیا بات کی تھی. آپ سوال کریں نا سیدھا. پنجاب تقسیم ہونا چاہیے تھا سر. پنجاب کیوں تقسیم ہونا چاہیے؟ سندھ کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ ہاں، جو دوسری قراردادوں کی بات ہے کہ قراردادوں کے ساتھ کبھی صوبے تک قرارداد ایک مطالبہ ہوتا ہے، ایک رائے ہوتی ہے. ہاں، اگر متفقہ رائے تھی تو پھر وہ متفقہ طور پہ آئین میں کنسٹیٹیوشن میں ترمیم کیوں نہ کر لی انہوں نے؟ ہاں، یہ بھی دیکھنے والے. کنسٹیٹیوشن میں ترمیم کر لیتے، اس کا مطلب وہ بھی جو تھا وہ کہتے ہیں گونا تو مٹی لانا، ہاں، کوئی ایسا ہی کام تھا. اور پنجاب والوں نے جو وہاں تحریک انصاف کے دور میں جب عمران خان کا دور تھا. ایک منٹ چوئی صاحب، صرف جاننے واسطے، یہ جو صوبے بنانے کا پروسیجر ہے اس میں قرارداد ہے کہیں پہ؟ نہیں قرارداد کو چکر ہی قرارداد نہیں. وہ تو سر وہ یہ کہہ رہے، سن لینا جو یہ قرارداد اگر متفقہ قرارداد تھی تو اس کا مطلب 2 اکثریت تھی ان کے پاس. پوری پارلیمنٹ کہہ رہی تھی جناب کر لیں آپ، ہاں، تو پھر ترمیم کر لیتے. قرارداد کیوں لے کے آئے؟ اب یہ جو انہوں نے وہ جنوبی پنجاب والی قرارداد تحریک انصاف والوں نے دی تھی، تو پنجاب والوں نے بلوچستان کے بحالی سے کر دی، باولپور کی وہ والی بات کر دی. ویسے تو 1 یونٹ کے بعد جو رگڑا نکلا ہے یہاں پہ جب صوبے بنے ہیں، تو بھائی 1 یونٹ سے پہلے یا جب یہ ابتدا میں جو پوزیشنز تھیں، جو حیثیت تھی صوبوں کی، ان کو اسی طرح ریاستوں کو ریاستیں رہنے دیتے. اس وقت جو ہمارے وہ تھے وہ سمجھ رہے تھے شاید ریاستیں جو ہیں وہ بے دلی کے ساتھ یا بد دلی کے ساتھ ہمارے ساتھ شامل ہوئی ہیں حالات کے جبر کے تحت، تو وہ آزادی کا اعلان کر سکتی ہیں. ہاں، ان ریاستوں کو کہہ لیں آپ
अब इसलिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल कीजिए कि उनको ये करने के लिए अब उनका रियासती सेहत ही ख़त्म कर दी जाए, सूबे में मर्ज कर दिया जाए, बजाय इसके कि पाकिस्तान के साथ मर्ज हो, सूबे के साथ मर्ज कर दिया जाए। इस तरह मेरा ख्याल उनके ज़हन में कोई मामला थे। और ये कराची वाला जो मामला है, कराची में एक जो जैसे मैं खौफज़दा हूँ, इन्होंने ये इशू उठाया था ना जनापुर वाला, क्या था, क्या नाम था, कराची हैदराबाद वाला जो फौजी ऑपरेशन में जो ठीक है ना, वही जो सारा इन्होंने दिखाया, नक्शे निकले थे सारा कुछ। तो अब मेरी जो, अगर मैं ये समझूं, मैं अपनी सोच बताऊं, कराची और गवादर फेडरल टेरिटरी होने चाहिए, दोनों, गवादर भी कराची भी। अब गवादर में 26 अरब डॉलर की एक इन्वेस्टमेंट मुतवक्को है, कुवैत, कतर और सऊदी अरब की। वो वहाँ वो बनाना चाह रहे हैं रिजर्व्स, स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स, गैस के भी और ऑयल के भी, कि वहाँ पे ही वो रिफाइनरीज हों, खाम तेल वहाँ से जमा हो, ताकि जैसे वो बाबल मंदब और ये आपने हुर्मुज़ वाला इशू है, ये मुस्तकिल में कोई ऐसे इश्यूज आते हैं तो उनसे निपटने के लिए। और पाकिस्तान का तो इसमें फ़ायदा ही है। हाँ। अगर ये इन्वेस्टमेंट आती है, वो अपने ज़खायर जहाँ उन्होंने रखने हैं, तो पाकिस्तान उससे किराया लेता है, क्या मामलात होते हैं, हमारे बहुत सारे मसाइल जो हैं वो हल हो जाते हैं उससे। और दूसरा जो कराची वाली मैं बात कर रहा हूँ, फिर वहाँ अगर गवादर में वो फिर जो अगर वो फेडरल टेरिटरी नहीं होगी तो वहाँ ऐसे प्रोजेक्ट्स के हवाले से मसाइल पैदा होंगे। और कराची वाली जो बात है, ये मैंने शायद पिछली दफ़ा बात की थी, या वैसे मेरी इमदाद समरों के साथ बात हो रही थी, ये मेरे ख्याल कल के परसों, कि जनाब ये जो भारत में पंजाब के वो दो हिस्से हरियाणा और पंजाब उनको तकसीम किया गया, तो फिर एक नया वहाँ शहर बसाया गया चंडीगढ़, वो फेडरल टेरिटरी है, किसी रियासत का हिस्सा, किसी सूबे का हिस्सा नहीं है वो, लेकिन वो हरियाणा का भी दारुल हुकूमत है और पंजाब का भी दारुल हुकूमत है। अच्छा, वो वाला शहर। तो ऐसे कराची जो है ये सिंध का दारुल हुकूमत रहे, और लेकिन साथ ही जो फेडरल टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया जाए, तो इसमें क्या है? नहीं, वैसे जरूरत की है। नहीं, जरूरत है, सूबों की क्या जरूरत है? नहीं, सूबे तो ऑलरेडी सर। नहीं, बाकी ये जो मैंने अर्ज किया 1 यूनिट वाली जो मैंने मिसाल दी है, कि 1 यूनिट के बाद जो इन्होंने सूबे तश्कील दी है, हाँ, मेरे ख्याल वो तश्कील वहाँ से ही गड़बड़ हुई है सारी। मुझे ये लग रहा है गड़बड़ तो बहुत वो पीछे देखे से ना, है ना, वो जिस खौफ से 1 यूनिट बनाया था वो 71 में ख़त्म हो गया, हाँ, ठीक है ना। यहाँ मुझे समझ इस बात की नहीं आ रही कि पूरी दुनिया में जो मॉडल्स मौजूद हैं पार्लियामेंट के लोअर हाउस और अपर हाउस, ठीक है, वैसे चोई साहब बात ये है कि देखे ना, बाबे हमारे क्या बाबे यार, पढ़े लिखे बाबे थे यार, वो अहमी बाबे जो हमारे बाबे थे बाहर से पढ़ के आए हुए थे। पूरी दुनिया का जो जमहूरी सिस्टम है, उन्होंने वो जो मदरा पार्लियामेंट है वहाँ रह के आए हुए थे। तो ये फिर इसका मतलब ये कि इसके पीछे भी कुछ और चीज़ें जो हैं, कुछ और मकासद जो हैं, ये कारफरमा थे। उनकी मुझे शऊर पे या उनकी नेक नीति पे मुझे शक नहीं, बल्कि तो जैसे चौधरी मोहम्मद अली हैं, ये तो कहते थे कर्जा नहीं लेते थे वो बाहर से, क्योंकि एक दफ़ा कर्जा ले लिया हमने तो फिर ये आप देखेंगे कि तनख्वाहें भी कर्जा लेके देना पड़ेंगे हमें। तो ये हो रहा है, वही हो रहा है। उनके की जो बात करें वो ऐसे लग रहा है जैसे नए बने, क्या ये बहाल नहीं हुए थे पहले 1 यूनिट से पहले? नहीं, बलूचिस्तान यही तो बात बहाल ही ना हो गए थे ना। भावलपुर तो अलग था, भावलपुर पंजाब में कैसे आ गया? बलूचिस्तान कलात, ठीक है ना, वो कलात और जो उसकी बलूचिस्तान की जो रियासतें हैं, वो बलूचिस्तान तो था ही नहीं। बलूचिस्तान नहीं, बलूचिस्तान सही नहीं। गवादर तो 59 में इंडिया जब बना था, पाकिस्तान इंडिया जब बना, तो इंडिया के सूबे कितने थे? ये मुझे इंडिया के 19 थे, इंडिया के सूबे थे 14। हाँ, आज कितने हैं? 28। पहला सूबा वहाँ कब बना? इंडिया 47 के फौरी 3 साल बाद। नहीं, वही तो मैं देखिए ना, तेलंगाना वहाँ पे एक वो नया सूबा बन गया। फिर उसके बाद गुजरात, उसकी बम्बई की तकसीम हुई, गुजरात महाराष्ट्र बन गया। इसके बाद फिर पंजाब की तकसीम हुई, और ये सिलसिला अब जारी है। मैं बताने ये लगा हूँ, बुनियादी तौर पे जो चीज़ें हो रही हैं, ये तवज्जो हटाने की कोशिश है। यहाँ पे वसाइल की तकसीम पे इजारादारी है, एस्टेब्लिशमेंट की, फ्यूडल लॉर्ड्स की, बिजनेसमैन क्लब की, अशराफिया की, वो सारा जो कुछ है, वो जो मर्जी आप सिस्टम ले आए। आप सूबों की जगह पे 10 सूबे नए बना दें,
جہاں پہ آپ نے دیکھا جب لاسٹ ٹائم پولیٹیکل سسٹم آیا تھا نا, یہ لوکل باڈیز کا سسٹم جو آیا تھا ناظم والا, اس میں شاہ محمود قریشی جیسے لوگ, یوسف رضا گیلانی جیسے لوگ, یہ اپنے اپنے ضلعوں میں چلے گئے تھے ضلع کونسلیں سنبھالنے کے لیے. یہ وسائل کی لوٹ مار ہے. یہ وسائل جب تک آپ خواہ لوکل باڈیز کا سسٹم لے آئیں, چھوٹے انتظامی یونٹ بنا سر, میں تو دلیل جب تک آپ اور نہیں دیں گے, میں تو بات ہی اور کر رہا ہوں, میں تو بات ہی اور کر رہا ہوں. میں تو صرف ابھی صرف بتا رہا ہوں کہ یہ جو آپ فرما رہے ہیں, آپ شاید میرے جو موقف ہے اس کی تائید ہی فرما رہے ہیں. میں تائید ہی کر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, تائید ہی کر رہے ہیں. اور دوسری یہ بات جو ہے, یہ جو صوبوں والا معاملہ, یہ ایک مرتبہ یہ ختم ہو جانا چاہیے. اب یہ بحثیں جو ہیں, جتنی بھی بحثیں چل رہی ہیں, ٹھیک ہے نا, جو غلطیاں ہوئی ہیں ماضی میں ان کو سدھارنے کے لیے, یا پھر جو نئے پلان لے کے آتے ہیں. ایک فائل میں نے پچھلی دفعہ بھی عرض کیا تھا, 4 صفحے کی فائل کھلتی ہے, پھر جناب الواریاں بھر جاتی ہیں, نئی سمری نئے جناب سجیشنز اس میں آ جاتی ہیں. ابھی وہ کالا باغ ڈیم والی آپ نے بات کی. اب دیکھیں نا, جو پروپیگنڈا ہے یہ اس حد تک متاثر کرتا ہے. سمرو صاحب فرما رہے تھے کہ جناب وہاں کے جو لوگ ہیں وہ ووٹ بینک ہے جناب. اور بھائی میرے, ان کو اس ڈگر پہ چلایا کس نے ہے؟ پیپلز پارٹی نے. انہوں نے انہی کا جو کیا تھا رہا سارا کچھ. اب کالا باغ ڈیم والی جو بات ہے, یہ مذاق نہیں ہے, میں سیریس بات کر رہا ہوں. وہ جو کہتے تھے نا جناب, سندھ والے کہتے ہیں کہ جناب پھوکا پانی بجلی دے کر لیں گے, یہ صرف پروپیگنڈا نہیں ہے. یہ سر پی ٹی وی کے اوپر ضیاء الحق کے دور میں ٹی وی کے اوپر مذاکرہ ہو رہا تھا. اس میں لطیف لیجو تھا, شمس الملک تھا, اور یہ جو نوید قمر کے والد صاحب ہیں, لطیف لیجو تھا ہی نہیں یار میری بات سن لینا. بات تو پیدا ہی نہیں. یہ جو بعد میں ہوا ہوگا, یہ جو اپنا کیا ہے, ہاں سوری میں غلط کر گیا. اور وہ جو نوید قمر کے والد صاحب ہیں, قمر زمان شاہ صاحب, وہ یہ بات جو ہے پھوکے پانی والی. قمر زمان کوئی, وہ شاہ صاحب جو انپڑھ آدمی نہیں تھے, وہ لا کیا تھا 59 میں, انہوں نے سینیٹر رہے ہیں, وہ ڈپٹی اسپیکر 77 میں الیکٹ ہو گئے تھے. وہاں بھٹو صاحب کے قریبی ساتھی تھے, انہوں نے یہ بات کی تھی. اچھا, ایک انڈین سی ایم نہیں ہے, انہوں نے یہ بات کی تھی ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہ جناب یہ صوبے کیوں نہیں بننے, ان کو اس لیے بننے دے رہے, کالا باغ ڈیم, ہاں سوری معافی چاہتے, کالا باغ ڈیم کیوں نہیں بننے دے رہے. تو انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ جناب وہ بجلی ساری یہ وہ نکال لیں گے تو پھوکا پانی ہم نے کیا کرنا ہے. یہ سر یہ پروپیگنڈا جہاں سے پارٹ جو ہے نا سندھی, وہ متاثر ہوا. اچھا سر, مجھے دے, ٹھیک ہے نا, اس کی شہادتیں موجود ہیں. جی مجھے شہادتیں آپ دکھائیے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ پروپیگنڈا کا شکار آپ ہیں. سر وہ پھوکا پانی پتہ ہے کس کو کیا ہوتا ہے؟ یہ بجلی والی بات نہیں ہے. بات یہ کہ جب ڈیم بنتا ہے نا, دریا اپنے ساتھ بھل لاتا ہے زرخیزی. وہ اس پہ ڈبیٹ تھی وہ کہ یار آپ اگر ڈیم بناتے ہیں, ایک تو دریا کے اندر بھل بھر جاتی ہے, دوسرا نیچے جو پانی آتا ہے نا اس کے اندر زرخیزی نہیں رہتی. یہ سب سے زیادہ زرخیزی تو سیلاب والا پانی لاتا ہے. ہاں تو لاتا ہے تو پھر کیوں کہا جاتا ہے کہ دریا کو بات کرے؟ یار بات کرنے دیں, اب بات کرنے دیں نا یار. بات تو میں آرگومنٹ کروں یار, غصہ نہیں کر, آرگومنٹ کروں نا. یار تسی لڑتے اٹھے سو, میں نہیں لڑتا. اچھا اوکے چلو, ایک منٹ, صحیح گل کہہ رہے ہیں, کرو یار میں تانوں چیلنج کرنا, تسی کٹ کے مینوں دکھاؤ. قمر زمان شاہ ایک انجینئر سی, رسول بخش پلی جو ورگا پانی دا ایکسپرٹ پاکستان کوئی نہیں سی. انہاں دی پرانی تقاریر سن لو. اے پروپیگنڈا سی وابڈا دا, اے پروپیگنڈا سی ضیاء الحق دے دور دا. دیکھو ڈیم بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے الگ بحث ہے, لیکن پلیز جھوٹ مت بولے. جھوٹ ہے, میں آپ کو کہہ رہا ہوں جھوٹ ہے. وہ پانی اس دن زرداری صاحب نے بھی ایک تقریر کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ دریا اپنے ساتھ بھل لاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمیں اگر بڑے بڑے یار نہیں نا, یار بات اس طرح نہیں نا ہوگی. ایک منٹ یار, میں آپ مجھے وہ آپ نے پروپیگنڈا کیا نا, آپ کو تو پتہ ہی نہیں لطیف تھا یا ایاز تھا, آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے. یار نام ہے سر, یار میں تو کہہ رہا ہوں یار, ایک منٹ مجھے جیسا مجھے بات کرنے دیں نا, مجھے بات کرنے دیں, ورنہ آپ بھی نہیں کر سکیں گے. ایسے نہیں ہوتا نا. ہاں تو پھر آپ بھی نہیں کر سکیں گے. نہیں آپ بات کرنے دیں نا, بات کرنے دیں. نہیں میں نے آپ سے پورا نہیں پوری بات. یار تھوڑا کم ہی ہے, واردات ہی ہے تھوڑی.
یار یہ او چوہے صاحب میں پرسنل ہو جاؤں میں ہو جاؤں پرسنل نہیں میں سیریسلی پرسنل ہو جاؤں پرسنل ہو جا پھر کیوں ہو جائے گا کر لے کرن والی ایک پہلی بات یہ ہے کہ جھوٹ ہے چوہے صاحب تک جو پہنچا. چوہے صاحب اگر قسم کھا کے کہیں کہ انہوں نے خود سناؤ, یار میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا, میں سب دوستوں کے سامنے میں قسم کھا کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مجھے اسرار بخاری نے آج فون کر کے یہ واقعہ سنایا. اسرار بخاری صاحب اوکے چلو ٹھیک ہے سر, پہنچ گئے آپ اوکے نا. نہیں میں نہیں پہنچا. اسرار بخاری صاحب ہمارے سینئر جرنلسٹ جو تھے, ہاں ٹھیک ہے بس میں کہہ رہا ہوں جو خود آپ یار وہ اب اپنی یاداشت بھی ان کو نہیں ہے, اب مجھے بھی فون آتا رہتا ہے, چھوڑ دیں یار. میں نے آپ کو کہا آپ نے سنا ہے, نہیں سنیا آپ نے نہیں سنا, بس ٹھیک بات ہے نا, بات ختم ہو گئی. میں نے یہ چیلنج کیا تھا. دوسری بات سر چوہے صاحب کہہ رہے ہیں کراچی کو وفاق کے حوالے ہونا چاہیے. اچھا وفاق نے ریلوے چلا لیا, وفاق اسلام آباد جو 25 کلومیٹر کا شہر ہے اس کو ٹھیک چلا پا رہا ہے نہیں, پھر وفاق تو پاکستان میں چل رہا ہے. پاکستان میں ایک منٹ عمران, میری بات تو پوری کرنے دیں, میری بات تو پوری ہونے دیں نا. یار نہیں چلا پا رہا, پیپلز پارٹی ایک پارٹی ہے, وہ ناکام ہو جائے گی دوسری پارٹی آ جائے گی. آپ ملک کو اس طرح تقسیم کریں گے تو وہ تو زیادہ خطرناک ہو جائے گا. پیپلز پارٹی کی اب نون لیگ کی بات ہی نہیں ہو رہی, بات ہو رہی نظام کی, وفاق کا نظام. آپ مجھے بتائیں کہ اپنا اسلام آباد جو چھوٹا سا شہر ہے, ہم ہر بار جاتے ہیں کتنا لینڈ مافیا وہاں پہ بیٹھ جاتا ہے, کتنا ظلم ہو رہا ہے اسلام آباد کے ساتھ. ایک چھوٹی سی ٹیریٹری ہے نا, سارے جنگل پی آئی اے چلا پائے, اسٹیل مل چلا پائے, ٹھیک ہے نہیں چلا پائے نا. اچھا اب چوہے صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئل ریفائنریز لگیں گے. یار بات تو سن لو یار, چوہے صاحب بات کرنے دینا یار, بات کرنے دیں. آپ کو مجھے پتا چل رہا ہے کہ آپ میرے آرگومنٹ کے بعد آپ کے پاس جواب نہیں, آپ میرے رفڑ ڈال رہے ہیں. اچھا آپ آئل ریفائنری کس کے پاس ہوتی ہے سر؟ وفاق کے پاس. چاہے وہ کوئٹہ میں لگے, چاہے شیخو پورہ میں ہو, چاہے کراچی پورٹ پہ ہو, چاہے گوادر پورٹ پہ, وفاق کے پاس ہوتی ہے. ٹھیک, جو سوئی گیس یا نیچرل ریسورسز نکلتے ہیں صوبوں کو رائلٹی ملتی ہے, وہ وفاق کے پاس ہوتی ہے, وفاق ان کو چلاتا ہے. نہیں وفاق ایڈا بھی میرا مطلب ہے کہ وہ نہیں ہوندا للیاں دا بال. نہیں کہ وفاق نہیں, میں آپ کی بات کی تصدیق کر رہا ہوں کہ جی کوئی صوبہ ایڑا کہے گا میں بڑا بڑا چودھری ہوں تو میں کر دیں گا, وہ کر دیں گا, اس طرح نہیں ہوندا. اچھا دوسری بات یہ کہ سر کراچی کا مور دین 70% آج بھی وفاق کے پاس ہے, آج بھی. یار کیوں وہ آپ کو وہاں دارالحکومت بنانے تو دے رہے ہیں, وہ بنائے دارالحکومت. نہیں مطلب اچھا ابھی تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی کہ یہ پنجاب سے آواز نہیں آتی کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے. یہ بات آپ نے سنی نا, یہ پنجاب سے کہا جاتا ہے, یہ کہہ رہے ہیں نا, یہ کہہ رہے ہیں, یہ پنجابی ہیں, یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے پاس اگر آرگومنٹ ہے کہ وفاق پاکستان کا بہت اچھا چلا رہا ہے, ملک کو اپنے ادارے بھی اچھے چلا رہے ہیں, ابھی پاسکو بند کر دیا یار. آپ گندم جیسا ایک جو بیسک آپ کی نیسیسٹی ہے آپ وہ نہیں چلا پا رہے. آپ نے سرکاری ملازمتیں ختم کرتے جا رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں 3 کروڑ کا شہر ہم چلائیں گے. یار کوئی مطلب عقل والی بات کرو, کوئی دانش والی بات کرو. بس کوئی بات آپ کے کان میں کوئی ڈال دیتا ہے, آپ شروع ہو جاتے ہو. کس نے ڈالی ہے؟ جس نے بھی ڈالی ہے, مجھے کیا پتا کس نے ڈالی ہے. ایک بحث جاری ہے نا, ایک بحث. یار میں تو کہہ رہا ہوں ان کا آرگومنٹ ہے نا, میں ان کے آرگومنٹ کے اگینسٹ آرگومنٹ دے رہا ہوں کہ وفاق اگر اپنی جو بھی اس کے پاس ہے ایسے تو وہ اگر نہیں صحیح چل رہا ہے یار, پھر کیا کرے اس کا؟ تو بہتر ہی ہے کہ یار جو جتنا میکسیمم صوبائی خود مختاری دیں بہتر کریں. اس سے صوبائی خود مختاری کے بعد پاکستان میں بہتری آئی ہے 18ویں ترمیم کے بعد. اس سے پہلے زیادہ اچھا پاکستان تھا یار. نہیں ویسے میں معافی چاہتا ہوں, یہ صوبوں کے اوپر بحث جاری ہے تو ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں کیونکہ بات لمبی ہو گئی ہے, تو واپس آ کے پھر بات کو یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. بیٹھک کی دوسری نشست میں آپ کو خوش آمدید. صوبوں کے اوپر بحث چل رہی ہے لیکن ساتھ میں ہم نے ذرا وہ بھی ڈسکس کرنا ہے معاملہ جو لاہور میں دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں. یہ بھی ایک بحث ہے, لوگ سوال کر رہے ہیں, میرے پاس سوال لکھے ہوئے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبوں کو پیسے زیادہ گئے ہیں وہ لوگوں کے اوپر لگے یا حکومتوں کے اوپر لگے؟ نہیں کہاں پہ لگے؟ ایک منٹ اس کا جواب نہیں, یہ سوال کر رہے ہیں. میں آپ کو اس کا جواب دیکھیں, ہم نے کیا تجربہ صدارتی نظام کا. اس صدارتی نظام کے بعد کیا ہوا پاکستان سے؟ پاکستان 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا. ایوب خان کا دور سنہری دور ہے پاکستان کا. پاکستان تقسیم ہو گیا. 73 کا آئین آیا,
पाकिस्तान आज तक कायम है। उस 73 के आइन में अमेंडमेंट्स हुई। के बाद भी 2 दफा सदारती निजाम 11 साल रहा है नहीं, वो सदारती नहीं, निजाम कब्जा मार्शल की शक्ल में वो तो कब्जा है ना, वो तो देखिए ना, वो सदारती नहीं, वो तो कब्जा है, वो कब्जा है, वो तो कब्जा। अच्छा, वो पार्लिमानी निज़ाम को किसी ने नहीं छेड़ा। असल इस वक्त जो टारगेट चीज़ें हैं ना, वो टारगेट चीज़ें ये हैं कि पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम को भी तब्दील करना, यहाँ एक सदारती निज़ाम लेके आना। वो सदारती निज़ाम पाकिस्तान जैसी स्टेट में नहीं चल सकता। इसका हल और कुछ भी नहीं है सिवाय इस बात के कि 73 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इसमें अगर तरमीम 18वीं तरमीम है, उस 18वीं तरमीम में अगर वसाइल का रुख जो है वो सूबों को ज़्यादा हो गया, ज़्यादा नहीं हुआ। सूबों की तकलीफ ये हो रही है कि चारों जगह पे जो वज़राए आला हैं उनके पास सारे वसाइल चले गए। अगर वो वसाइल जो है वो उसके बाद NFC अवार्ड के बाद जो प्रोविंशियल जो अवार्ड आना था, अगर वो आया होता, जो इस वक्त बुनियादी नुकसान फॉल्ट है वो ये है कि सूबों ने अपना ये काम नहीं किया। उन्होंने वसाइल की जो आगे तकसीम थी वो नहीं होने दी। और दूसरी बात ये कि लोकल बॉडीज का जो सिस्टम है इसको अडॉप्ट नहीं किया गया। अच्छा, अगर अडॉप्ट कहीं किया जाता है तो इंतहाई वीक शक्ल में, तब भी जो ये इख्तियारात का, असल में मैं लस्ट का बात करता हूँ, ये लस्ट है इख्तियारात की, वो पंजाब में भी है, सिंध में भी है, हर जगह पे। ये जब खत्म होगी, सिस्टम यही रहना चाहिए, सूबे यही रहने चाहिए। इनमें या तो 2-3 बातें हैं ना, या तो आप लोकल बॉडीज का सिस्टम ले आए, या आप इंतजामी यूनिट बना लें, या आप नए सूबे बना लें। नए सूबे बनाने की कैपेसिटी हम में नहीं है, हमारी स्किल्स ये नहीं है, हमारी ब्यूरोक्रेसी में, हमारी इंटेलेक्चुअल्स में, हमारी अशराफिया में ये सलाहियत नहीं है कि वो जो पुराना एक सिस्टम बना हुआ है उसको इतने बड़े पैमाने पर तब्दील कर ले। जो इंतजामी यूनिट बनाने वाली बात है, ये एक तजर्बा होगा, लेकिन जो लोकल बॉडीज वाला सिस्टम है, इसको अडॉप्ट अगर किया जाए तो वसाइल ग्रास रूट लेवल तक जाएंगे। ये तकलीफ नहीं फिर होगी। अब असल में हुआ क्या है, आपको पता है कि 18वीं तरमीम के बाद वसाइल का जो रुख है वो, ये पंजाब की हम बात करते हैं, लाहौर की तरफ किस तरह है। लाहौर में एक शहरी को 11,500 रुपए पर ईयर इस एक शहरी के ऊपर खर्च हुए, लाहौर के एक शहरी के ऊपर। ये रिपोर्ट है इस बारे में। जबकि लिया का जो शहरी है उसके ऊपर 650 रुपए खर्च हुए। अब लिये के शहरी के जो वसाइल हैं वो तो खर्च कहाँ पे होते हैं, लाहौर में। शेखोपुरा गुजरांवाला के खर्च कहाँ पे होते हैं, अगर तो वहाँ पसंदीदा लोग हैं आपके तो वहाँ वसाइल चले जाते हैं, वहाँ 200 अरब के प्रोजेक्ट शुरू हो जाते हैं। लेकिन असल मसला ये है कि जितना हमारा पसमानदगी है, उस पसमानदगी को दूर नहीं किया जाता। तमाम वसाइल, ये ट्रेन, ऑरेंज ट्रेन, ये येलो ट्रेन, ये ब्लू ट्रेन, ये ग्रीन ट्रेन, ये ट्रेनें वहाँ भी चलनी चाहिए, ये हॉस्पिटल वहाँ भी बनने चाहिए, तालीमी इदारे वहाँ भी बनने चाहिए। वो हम बना नहीं रहे। सूबों ने आमरीत अपनी ये कायम की है, सूबों ने, सूबाई हुकूमतों ने आमरीत अपनी ये कायम किया कि उन्होंने वसाइल का रुख जो है वो ग्रास रूट लेवल पे नहीं जाने दिया। ये एक मसला हल करे, इसके अलावा कोई मसला नहीं है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम के साथ वाबस्ता है, इसके साथ रहना चाहिए, मेरा इस पर यकीन है। सदारती निज़ाम आएगा, इख्तियारात का इर्तिकाज और बढ़ जाएगा। ये इर्तिकाज जो है ये इस मुल्क का सबसे बड़ा एक मसला है। मैं जो आप बात कर रहे थे वसाइल की, फारूकी साहब ने बिल्कुल बड़ा अच्छे अंदाज में बता दी। असल चीज़ ये है कि जो 3rd tier ऑफ डेमोक्रेसी है ना, वो होनी चाहिए स्ट्रॉन्ग। दूसरी चीज़ है कि सूबों में जो पैसे जो अब गए हैं ना सूबों में, उससे पहले जो वफाक के पास होता था, तो वफाक उस वक्त लोगों के, आज भी मैं कह रहा हूँ, बावजूद जो इन्होंने बात की है ना कि वो CM जो डिक्टेटर बन गया है, हुकूमत डिक्टेटर बन गई, बिल्कुल ठीक बात है, पैसे उनके पास चले गए। लेकिन उसके बावजूद सूबों के अंदर जो काम है, चाहे किसी एक जगह हुआ है, चाहे 2 जगह हुआ है, बनिस्बत इसके कि जो सारे पैसे वफाक के पास होते थे ज़्यादा हुए। और मैं गिनवा सकता हूँ, प्रोग्राम में टाइम लंबा हो रहा है, मैं गिनवा सकता हूँ। अच्छा, अब ये असल चीज़ ये है कि ये जो सूबाई अवार्ड हो ना, नेशनल अपना प्रोविंशियल फाइनेंशियल अवार्ड, वो अब अजला तक उनकी वो जो फार्मूला जो भी बने, उस फार्मूले के तहत बराबर सब में जाए जो जिसकी आबादी है उसके हिसाब से। अब सवाल तो यही है ना कि वो वाला किसने करना है और अभी तक क्यों नहीं हुआ। ये 2010 में आई थी ना 18वीं तरमीम, इसमें देखिए सर नहीं कर दे, नहीं वो करनी चाहिए, नहीं कर देना, करनी चाहिए, और शायद उसके बाद आप नहीं करनी चाहिए। ये देखिए, ये जो है ना, असल में मसला ये है कि यहाँ पर जो 2 सियासी खानवादे हैं, वो जो 2 पॉलिटिकल पार्टियां जिनको हम कह लेते हैं, उन्होंने वो जो उनके अपने फायदे, जमाती वो उनको सूट नहीं करती ये वाली चीज, लिहाजा नहीं करती। असल में शादी ये भी एक मसला है यहाँ पे कि ये जो खानवादी जिनकी आप बात करें, खासतौर पर पंजाब में जो सियासी खानवादा है, इसकी
जो मैनेजमेंट है उसका मुकम्मल इन्हिसार ब्यूरोक्रेसी के ऊपर है। हाँ ये अब से नहीं है, शहबाज शरीफ साहब जब यहाँ वज़ीर आला थे उस वक्त से, यानी MPA और जो अरकान असम्बली उनकी, और फिर जो बल्दियाती सिस्टम जो है, ज़िले हुकूमतें, उनका इन्होंने जनाब कर करा के, हाँ जूनियर, और 19 वाले ग्रेड को 20 वाले 21 वाले में लगाया हुआ, तो फिर वो उनका वो मरहूम ने वो क्या कहते हैं, ममनून एहसान रहेगा ना, वो रहेगा, तो फिर फैसल कामरान साहब उनकी मर्जी से जो भी बातें सारे होते रहेंगे, तो जो भी ठीक है, जो तुझे कर रहे हो नहीं है ना। दूसरा ये ना, अब ब्यूरोक्रेसी को, ये जो सिस्टम है बल्दियाती निज़ाम, ये किसी तौर भी वो बर्दाश्त नहीं कर रहे थे। डिप्टी कमिश्नर साहब जो हैं, जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी होता है, वो डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर था, 14 महकमों के दरमियान कोऑर्डिनेशन करवाना उसका काम था, और चेयरमैन जिला काउंसिल उसका बॉस था। हाँ। ये जो DC हजरात ने अपने ऑफिस बनाए हुए थे, वहाँ जिला काउंसिल वाले बैठते और साथ वाले कमरे में सेक्रेटरी की तरह वो बैठता था। हाँ। उन्होंने ब्यूरोक्रेसी को तगड़ा कर दिया फिर। हाँ, उन्होंने जनाब DCO खत्म करवाए, और परवेज मुशर्रफ साहब, मेरा ख्याल है कि ये बड़ा काम किया था, हालांकि अगर वही रहता, और फिर जो सूबों को मिलती है रकम, वो फिर अजला तक उसकी जो तकसीम थी, वो अगर फार्मूला उसके ऊपर कमीशन जो भी उसमें क्या इन्होंने तय किया हुआ है उसके मुताबिक वो सारा प्रोसेस होता, तो जैसे हम बलूचिस्तान जो है पसमानदा सूबा हम कहते हैं तरक्की के तौर पे, वैसे तो वो जो है वसाइल से माला माल, एक कुदरती वसाइल से माला माल हमारा सूबा है। वो जैसे लिए की बात हुई और दीगर अजला की बात हुई, तो वहाँ उसके लिए ज़्यादा फंड रखें। ये जो बैकवर्ड इलाके हैं, किसी दौर में यहाँ नौकरियों के भी कोटे होते थे सारे, वो इसलिए थे कि वो लोग जो है वहाँ के, वहाँ उनकी भी कोई वो भी तरक्की का रास्ता देखें, वो भी वहाँ को इस तरह सिस्टम कर। तो साहब मुझे तो लगता है कि असल मसला जो है ना, वो शायद ये जो पाकिस्तान में पॉलिटिकल कल्चर है, मुझे सुहेल बड़ाई साहब की बात ठीक लगती है कि वही तकलीफ दे है और उसी को वो चेंज करना चाहते हैं। अच्छा, ये मैं ना बात बताऊँ आपको। हाँ। ये 3-4 दिन पहले एक साहब के साथ मेरी बात हुई जो मुतलकीन में से हैं। ठीक है। ये जो सुबह वाली बात इब्तिदा में कहने के बाद कम हो गया, मे भी शायद ये सुबहों से मामला निकल के ना, ये स्ट्रांग किस्म का बल्दियाती निज़ाम उस तरफ आ जाए, उधर चले। लेकिन उसमें मैं जी समझ रहा हूँ कि ब्यूरोक्रेसी रुकावट है, और दूसरा वो जो सदारती निज़ाम है, मेरी बड़ी खुल के बात हुई उनके साथ, तो मैंने कहा यार वो तो सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट है कि पार्लियामेंट सिस्टम को चेंज नहीं किया जा सकता, बेसिक जो वो बुनियादी ढांचा है इनका डिक्लेयर कर। वो कहते यार वो तो उसको छोड़े आप, वो तो अब आईनी अदालत ने करना है। लेकिन उन्होंने ये कहा कि सदारत वो ये चाहते हैं, उन्होंने मुझे बताया कि मरकजियत हो इख्तियारात की। हाँ। वो जरूरी नहीं कि सदारती निज़ाम के अंदर ही हो। हाँ। पार्लियामानी सिस्टम के अंदर भी अगर कोई ऐसा छोटी सी काबीना मैकेनिज्म, वो कहते हैं कि जनाब जो फैसला साज है ना, उनकी तादाद कम होनी चाहिए। हाँ। ये उनका मतमा नजर है कि जो चंद एक लोग वो फैसला करे, इर्तिकाज़े इख्तियारात, वो ये चाहते हैं। यानी काबीना के ऊपर भी कुछ सुपर काबीना, ठीक है ना, इसके हाँ कुछ जो भी करना चाहे। ये काबीना छोटी, ये आइन में तो नहीं लिखा कि काबीना बहुत बड़ी होगी, बल्कि आइन में तो लिखा होगा काबीना की ज्यादा से ज्यादा अरकान की तादाद भी मुकर्रर है। हाँ, वो तादाद है, ये उससे भी ज्यादा मशहूर करके ना सारे। फिर वो जो मनपसंद लोग, जो गैर सियासी गैर मुंतखब लोगों को, फिर उनके जरिए जनाब सारा सिस्टम ये नहीं अब की बात नहीं यार, ये हमेशा से होता है। ठीक है, ठीक है, काउंसिल बना, ठीक है ना, ऐसा ख्याल होगा ना कि काउंसिल बना ले, इस तरह का कोई सिस्टम जो वो चाह रहे, ये आखिर पे जो नतीजा निकलना है ना, वही निकलना, ये वाला निकले जो मुझे समझ आई है। ब्यूरोक्रेसी पे हम बड़े आसानी से डाल देते हैं कि ब्यूरोक्रेसी नहीं करने देती। मसला तो यह है कि वो वज़ीर आज़म या वज़ीर आला अगर अपनी मर्ज़ी चलाना चाहता है अकेला, चूँकि जब बल्दियाती इदारे होंगे, पार्लियामेंट मजबूत होगी, मेंबरान असम्बली अगर असम्बली में खड़े होकर बात कर सकते हैं, तो उनका अथॉरिटी और उनका जो पावर्स है वो
कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती हैं या डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं, वो नहीं चाहते। वो ट्रैप दे लियांदे ना ब्यूरोक्रेसी बेसिकली। का कसूर हमने ऐसे बना लिया जैसे ब्यूरोक्रेसी खुद ब खुद काम कर लेती है। वो वज़ीर आला के साथ शहबाज शरीफ साहब थे, सुबह 5 बजे लाइन बना के सेक्रेटरी सारे घर के बाहर खड़े होते थे कि मीटिंग के लिए कॉल कर लिया है, फजर की नमाज के बाद वज़ीर आला साहब मीटिंग करेंगे। ऐसे ही होता था ना। क्या वैल्यू है उस ब्यूरोक्रेसी की? वो अपनी मर्जी कहाँ कर सकती है? वो और बात कर रहे हैं, वो और ओ बात सर, कर रहे हैं। समरी किसने तैयार करनी होती है? ओहो, जो वो चाहते हैं, जो वज़ीर आज़म और वज़ीर आला चाहता है उसके मुताबिक समरी बन जाती है। ये कैसे हो सकता है कि वज़ीर आज़म और वज़ीर आला कहे कि ये करना है और वो उसको ना करने दो दें? चीजें वो अथॉरिटी अपनी, आप ठीक कह रहे हैं। अगर बलदियाती इलेक्शन हो गए थे तो वो शाह महमूद कुरैशी साहब जब वहाँ जाना चाह रहे थे, वहाँ पर फिर वो डिप्टी कमिश्नर की तरह उन्होंने बिहेव नहीं करना था, उन्होंने उस तरह से सर्व नहीं करना था वज़ीर आला को या वज़ीर आज़म को। तो ये हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ नहीं चाहती। वो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ में जो पार्टी कल्चर है, जो पॉलिटिकल पार्टी का कल्चर है, जो दुनिया भर में है, जिस जमहूरियत के लिए हम सारे मरे जाते हैं कि जमहूरियत फ़लाँ जगह है 200 साल से चल रही है, 300 साल से चल रही है, वहाँ पे पार्टियों में भी जमहूरियत है। वहाँ अफराद हुकूमत का नाम नहीं होते। बिल्कुल ठीक है ना। वहाँ लोग अफराद की खातिर के ये रेड लाइन अफराद नहीं वहाँ डिक्लेयर होते कि इसके लिए है। 5 अगर वज़ीर आज़म बदल गए हैं बरतानिया में तो जमहूरियत को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हमारे यहाँ उसी पार्टी का दूसरा वज़ीर आज़म आ जाए तो हम 25 साल तक रोना ही नहीं खत्म होता हमारा कि हमारी हुकूमत नहीं चलने दी, उसी पार्टी का वज़ीर आज़म भी हो तो हमने वो पॉलिटिकल सिस्टम कमज़ोर रखा हुआ है जिसकी वजह से है। और हमारा एक वज़ीर ख़ारजा आया है, आपने अगर कल देखा हो, नॉर्वेजियन, उनकी 56 लाख आबादी है और उनकी पर कैपिटा इनकम $1,15,000 है और पाकिस्तान की $2,000 से कम है। ये तो ऑफिशियल स्टेटमेंट है, लेकिन हुकूमत के मुताबिक 8,500 रुपये कमाने वाला आदमी जो है वो अमीर होता है, वो गरीब नहीं होता। तो 8,500 के मुताबिक साल का ₹1,00,000 भी नहीं बनता। तो ₹1,00,000 वाले को हमारी हुकूमत अमीर समझती है और वो बेचारा जो है ना कमर्शियल फ़्लाइट पर आया अपना ब्रीफ केस उठाकर, उसके पास जहाज़ अपने और वो सारे नहीं करनी आती उन्हें वो यही उनकी बर्बादी और नाकामी की वजह है और हमारी तरक्की का राज। चले आ रहे हैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸਾਈਕਲ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਸੀ। हाँ जी, फिर हेलीकॉप्टर देखिए जो अभी सारा डिस्कस हुआ है, हाँ मुकामी हुकूमतें जो है वही हाल है पूरी दुनिया में। जापान के जो मेरा ख्याल है सब तो ज्यादा ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਹੈ ਨੀਤਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਫਤੂਰ, नीतों का कि है, नीतां ठीक कर लेनी चाहिए। लेकिन पता क्या है, निचले लेवल पे जब इख्तियार जाएगा तो काम ज़्यादा बेहतर तरीके से हो सकता है, हाँ पैसा बच सकता है अगर लोगों की राय शामिल की जाएगी इलाका लेवल पे। अभी आप किसी भी एरिया में प्रोजेक्ट होता है, डीसी या सीएम डिसाइड करता है उस इलाके में ये बना दें, वहाँ के अगर लोगों से राय लेंगे तो आपको बेहतर हल मिलेगा उसका कि यहाँ पे आप इस तरह से कर लें काम। सड़क आप बनाना चाह रहे हैं लेकिन इस सड़क से पहले फलां काम कर लें, ठीक है, वो क्योंकि राय शामिल होगी ना। तो वो मैं बताना चाह रहा था कि जो जापान के 2 शहर टॉप सिटीज़ में आए हैं दुनिया के, तो वहाँ पे मकामी निज़ाम सही चल रहा है ना, यानी वहाँ पे आवाम की राय को तरजीह दी जाती है। बिल्कुल सही है। यानी वहाँ पे ये भी है कि आपने कोई एक चीज़ पॉइंट आउट कर दी और उसमें आपने वो मेल डाल दी, वो उसने उसको हल करना। कहीं भी कोई छोटी सी रुकावट भी है कि अगर किसी सिटीज़न ने या सिटीजन्स ने वहाँ पे पॉइंट आउट करके बता दी तो वो जो मकामी हुकूमत है उसने उसको ठीक करना। तो ये मसले का हल है। अब बड़े लेवल से चीज़ें कि नहीं ये इतने सूबे बना दें, ये कर दें, निचले लेवल पे आप जाएं ना, सूबे बना के फिर आगे निचले लेवल पे इख्तियार ही ना दें। मैं वली साहब एक छोटी सी आप एक फिक्रा इंग्लैंड में या किसी और शहर मुल्क में उस जगह पे घर नहीं बना सकते जहाँ वो बिजली गैस और वो बुनियादी जरूरियात फराहम करने के। देखें रिसेंटली ये आप बात कर रहे हैं ना इंग्लैंड की, लंदन के आउटस्कर्ट्स में हिचन एरिया एक, वहाँ पे प्लान बना जी कि यहाँ पे एक इलाका इस्टेब्लिश करना। अब वहाँ पे पता चला कि नहीं, यहाँ की जो ज़मीन थी ना उसमें कोई आसार कदीमा की चीज़ें, तो हम इसको नहीं छेड़ सकते। लोगों ने अपना राय दी, उन्होंने कहा जी नहीं यहाँ पे आप आबादी ना बनाएं, इससे थोड़ा हट के बना लें। तो यहाँ पे आपने कभी सुना है कि पंजाब हुकूमत कुछ बनाना चाह रही है और आवाम की राय शामिल हुई है और वो वहाँ पे बाज आ गए? नहीं, नेवर। वो बना के बाद में गलती हो जाए तो वो जी और जी ये तो कोई पिछले फैसला हो गया या कोई गिरा दें इसको जी। तो हाल तो यही है। एक वली साहब सिर्फ इतनी एक बात है, सिर्फ और सिर्फ
وزرائے اعلیٰ جو ہیں ان کے صوابدیدی اختیارات کم کیے ہیں. ان کا پیسہ جو ہے وہ یہ نہ ہو وزیر اعلیٰ کہ اپنی مرضی سے پیسہ اٹھا کے کسی ضلع پہ لگا رہے ہیں. وہ پیسہ جو ہے جن صوبوں جن اضلاع کا ہے جن ڈویژنس کا ہے وہ باؤنڈ کیا جائے قانونی آئینی طور پہ کہ وہ وہاں تک جانا ہے. وہ بنے نا ایک چھوٹا سا کام کر لیں, اس کے بعد کوئی مسئلہ رہتا ہی یہ جو بات کی یہی تو مسئلہ سارا کہ اگر ایک چیف منسٹر نہیں سارا کو ڈیسائیڈ کرنا ہے, ایم پی اے کسی کی ویلیو کوئی نہیں ہے. ایم پی او جہاں وہ رکھتے پھرتے ہیں ادھر ادھر, نہ بات سنتا ان کی, مل بھی نہیں سکتا ان کو. تو آپ وہ ایم پی ایس سے آپ مشورہ نہیں کر رہے, نچلے لیول پہ تو زیادہ تکلیف ہونے کی ہوگی نا جانے کی. اور ترقیاتی فنڈ بھی بند ہونے چاہیے نہیں. بالکل سر ان کا کام ہی نہیں ہے عمران صاحب, ان کا کام بنیادی طور پہ لیجسلیشن ہے. اچھا وہ یہ کرتے نہیں ہیں, وہ لیجسلیشن یہاں پہ جس طرح ہوتی رہی ہے. ابھی وہ پچھلی مرتبہ شاید فاروقی صاحب نے بتایا تھا نا کہ پرویز لائی کے دور میں کس طرح سے یونیورسٹیوں کے بل جو ہے پاس ہوتے رہے. ہمارے کچھ دوست جو آج کل پاکستان میں تو نہیں ہے, میڈیا سے ان کا کبھی تعلق تھا, آج کل تو نہیں ہے, وہ کس طرح سے وہ سارا کچھ لے کے آتے تھے. یہ اب زبان زد عام ہو چکا لاہور میں تو. لیکن سر یہ جو اختیارات والا معاملہ ہے نا عمران صاحب, مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہاں پہ پبلک اوپینین تو دور کی بات ہے نا. یہ آپ دیکھیں پورے لاہور میں وہ اپنا سیوریج ڈال رہے ہیں. سر کسی ایک بھی حلقے کے ایم پی او کو پتہ ہے کہ اس کے حلقے میں یہ کام ہو رہا ہے؟ کس نے یہ سارا جناب پلان بنایا؟ بیوروکریسی نے بنایا. چونکہ بیوروکریسی کے ساتھ ان کو بھی ڈیل کرنے میں اچھا لگتا ہے اور بیوروکریسی کو مزہ آ رہا ہے. کیونکہ اگر وہ بلدیاتی سسٹم ہوگا, جس بلدیاتی سسٹم کی چوئی صاحب نے بتایا کہ پرویز مشرف کے دور والا, سر اس میں تو اے سی آر وہ اپنا ضلع ناظم لکھتا تھا نا, ڈی پی او کی, یہ جو اپنا ڈی سی او تھے. تو یہ کب چاہیں گے کہ ان کو اختیار ملے؟ اور دوسرا سر یہ جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے نا, ان کا بھی ایشو ہے سر. ان کو اچھا نہیں لگتا کہ کوئی اختیار جو ہے وہ ان کے نیچے بھی چلا جائے. اب اگر یہ بلدیاتی سسٹم بنائیں گے تو یہاں پہ ویسا ہی بنے گا جیسا سندھ میں ہے جناب علی. کیا اختیار ہے جی ان کے پاس؟ مطلب اگر آپ نے کسی کو صرف دھوکہ دینے کی کوشش کرنی ہے تو پھر یہی باتیں ہوں گی نا. پھر کہیں اور پلان بنیں گے, پھر کہیں اور فائلیں تیار ہوں گی, پھر کہیں اور سے کہا جائے گا نہیں جی ایسے نہیں ہے, 32 صوبے بنائے جائیں گے, پھر ایسا آپ کو جو ہے وہ نیچے اختیار بھیجنا پڑے گا, پھر اس کے بعد آپ بیٹھ کے بات کریں گے. سر یہاں تک معاملہ نہ جائے, اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ خود بیٹھ کے بات کر لیں. اگر آپ اپنے ہی ایم پی ایس کو عزت دینا شروع کر دینا, میں صرف پنجاب کی بات کر لیتا ہوں سر, یہاں پہ یہ صورتحال ہے کہ اگر کسی ایم پی اے نے, اس کے حلقے کے یار ایشوز ہوتے ہیں, اگر وہ کسی منسٹر اچھا کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے, چیف منسٹر مریم بی بی نے وہ فکس کر دی ہے بلدیاتی, ہاں جی وہ ابھی ملاقاتیں کرنا انہوں نے سٹارٹ کیا, لیکن اس میں بھی جناب علی پک اینڈ چوز کیا جا رہا ہے. ظاہر ہے وہ شخص, وہ ان کا اپنا کوئی ایم پی ہے جو اسمبلی میں کھڑا ہو کے وہ حق سچ بیان کر دے, ہمیں وہ سرکاری سچ قبول نہیں ہے. لاہور میں جو پولیس والے واقعات میں ٹی ٹی پی والوں نے مجلس الاحرار نہیں مجلس نہیں جماعت الاحرار, مجلس احرار تھے اور جماعت سے جماعت الاحرار, اس نے میرا خیال ایک پریس ریلیز جاری کی ہے. تو یہ اس کے اوپر میں چاہ رہا تھا کہ اپنا فیڈ بیک. دیکھیں 2 واقعات ہوئے ہیں, وارداتیں ہوئی ہیں. ایک ہوئی ہے اپنا یہ کوئی شب خان چوک بادامی باغ, وہاں پہ وہاں پہ اپنا 2 پولیس کے جوان شہید ہوئے, ایک افسر تھا ایک جوان تھا. پہلے خبر یہ آئی تھی کہ وہ ٹارگٹ کلنگ ہے. بعد میں جو پولیس کا دعویٰ ہے کہ جی ان کو انفارمیشن ملی تھی کہ جی وہ جو فیاض بٹ نامی کوئی دہشت گرد ہے وہ تیاری کر رہا ہے اپنا دہشت گردی کی واردات کی منصوبہ بندی کر رہا ہے. تو وہاں پولیس پارٹی گئی تو انہوں نے فائرنگ کر دی اور اس کے بعد وہاں سے فرار ہو گئے سرکاری گاڑی لے کر. اب اس میں جو پولیس ایف آئی آر درج کی ہے پولیس نے, اس میں تھوڑا سا ایک یہ سوال اس سے اٹھتا ہے کہ اگر ایک دہشت گرد تھا, ظاہر دہشت گرد تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور آپ کو اطلاع ملتی ہے کہ وہ کوئی دہشت گردی کا بڑا منصوبہ بنا رہا ہے, تو اب چند پولیس اہلکار کیسے وہاں جائے, زیادہ پارٹی جاتی نفری جاتی. تو جو ٹارگٹ کلنگ والی بات میں ذرا زیادہ وزن لگتا ہے کہ ان کو ٹارگٹ کیا گیا, یعنی یہ کوئی آپریشن کرنے کاروائی کرنے نہیں گئے تھے پولیس والے, ان کو ٹارگٹ کیا گیا, پھر ان کو فالو کر کے اچھا اس کے بعد وہاں سے فرار ہو کر انہوں نے یہ جو نواں کوٹ چوک یتیم خانہ نواں کوٹ تھانے کے حد میں وہاں پر پولیس والوں پہ فائرنگ کی, اس میں بھی ایک کانسٹیبل شہید ہو گیا. اس کے بعد کچھ انہوں نے فالو کیا پولیس نے فالو کر کے اور دونوں کو ہلاک کر دیا. باپ بیٹے فیاض اور ریحان, اور ایک تیسرا ان کا ساتھی تھا
طارق کشمیری وہ مفرور ہے, وہ فرار ہو گیا ہوا ہے, اور پولیس نے جو ایف آئی آر میں دہشت گرد لکھا ہے, اور پھر ظاہر ہی پتہ چل رہا ہے کہ ان کا تعلق ٹی ٹی پی سے ہے. اس کا مطلب ہے کہ ٹی ٹی پی کے فٹ پرنٹ پہلے جو تھے ہمارے جو کے پی کے سے اضلاع ہیں پنجاب کے, کے پی کے سے ملحقہ سرحد پر بکھر, منکیرا, ڈیرہ غازی خان, توسا, یہاں کے پہاڑوں پر تو ان کے فٹ پرنٹ تھے, اور آپریشنز بھی ہوتے رہے, اور سی ٹی ڈی نے وہاں پر دہشت گرد مارے بھی ہیں کافی تعداد میں, اور انہوں نے حملے بھی کیے دو چیک پوسٹوں پر. ایک داجل چیک پوسٹ پر حملہ ہوا تھا, ایک اور پر جس میں دو پولیس والے ہمارے جوان شہید ہوئے تھے پنجاب پولیس کے. اس کا مطلب ہے کہ فٹ پرنٹ تو موجود ہے. دوسری چیز جو اس میں ہوئی ہے نا وہ یہ کہ کل ایک وائرلیس چلا ہے مبینہ, وائرلیس میسج جو واٹس ایپ پہ آیا ہمارے پاس بھی, اس میں وہ ایک محرر ہے یا جو بھی دفتر کا ہوتا ہے وہ بتا رہے کہ قاسم صاحب کا حکم ہے. قاسم صاحب کسی آفیسر کا ظاہر ہے, وہ سی سی پی او ہوگا برحال, اور جو بھی اس کا کوئی اس کا رکھتے ہیں نا, ہاں وہ کوڈ ورڈ ہوتا ہے اس کا. ان کا حکم ہے کہ کوئی بھی پولیس والا بغیر اسلحے کے نہ ہو اپنی ڈیوٹی پر. سرکاری پسٹل اگر آپ نے ایشو کروایا اسلحہ تو ٹھیک, نہیں کروایا تو پرائیویٹ اسلحہ بھی آپ رکھیں, کیونکہ پولیس پر حملے ہو گئے. اس کا مطلب ہے کہ لاہور پولیس اس میں بڑا اس پہ ٹارگیٹ پہ ہے. تو بڑا بہرحال یہ میرا خیال اس پر اتنی بات ہو سکتی ہے زیادہ, کیونکہ ہاں جی سر یہ جو معاملہ ہے نا, دیکھیں یہ اتنا معمولی یا سادہ معاملہ نہیں ہے, چونکہ اس میں بڑی سنگین قسم کی جو ہے وہ نیگلیجنسی بھی ہے. کیونکہ میں جو فیاض ہے اس کا بیٹا, میں وہی بتانے لگا ہوں کہ اب یہ جو فیاض ہے نا, فیاض وہ شاید ویڈیو بھی آپ نے دیکھی ہو, اس کے بعد وہ مطلب اسلحہ لے کے وہ جا رہے ہیں, وہ ایک بزرگ ہے, اس کے ساتھ وہ 2 شخص ہیں. فیاض کا ایک بیٹا تھا فیضان بٹ. فیضان بٹ جو ہے اسے لاہور سے 2024 میں, آئی تھنک مئی 2024 میں سی ٹی ڈی نے گرفتار کیا تھا, اور پھر اس کے بعد یہ 3 مئی کو سی ٹی ڈی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ, یہ تب سے یہ اپنا سی سی ڈی نہیں تھا. ٹھیک ہے, ہاں 24 میں سی ٹی ڈی نے کارروائی کی تھی یہ. اور 13 مئی 2024 کو ایک انکاؤنٹر ہوا, اور اس وقت یہ بتایا گیا تھا کہ یہ جو فیضان بٹ کہ جس کا تعلق جو ہے مبینہ طور پہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ہے, یہ شاید افغانستان بھی جا چکا ہے, ٹریننگ بھی لے چکا ہے, اور اسے ویپن برآمد کرنے کے لیے لے کے جایا جا رہا تھا. یہ کرول جو ہے دریا کے ساتھ والا ایریا, کرول گھاٹی والا, وہاں پہ جیسے وہ ہوتا ہے کہ جی اسی کے ساتھیوں نے فائرنگ کر دی, اس فائرنگ کی زد میں وہ مارا گیا تھا. اب 2024 میں ایک بندہ جو ہے وہ لاہور سے اریسٹ ہوتا ہے, اور الزام کیا ہے, ہمارے ادارے بتاتے ہیں کہ یہ ٹی ٹی پی کے ساتھ اس کا لنک تھا. سر اس کے بعد کسی نے چیک ہی نہیں کیا, مطلب 2024 کے بعد 2026 میں اسی کے باپ نے اور اسی کے بھائی نے یہ ساری کارروائی ڈال دی. تو یہ سنگین قسم کی نیگلیجنسی ہے, بہت بڑی مجرمانہ غفلت کی گئی ہے. اس معاملے کو دیکھا جانا چاہیے, اور یہ معاملہ جو ہے اس حوالے سے بھی زیادہ سنگین ہے کہ سر وہ جو انداسہ نے بات کی کہ پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹی ٹی پی والے جو ہیں وہ مطلب لاہور تک پہنچ گئے. ہاں پریکٹیکلی تو پہنچ گئے نا. ایک بندہ ان کا ابھی تک آپ پکڑ نہیں پائے. کیا صرف 3 لوگ تھے؟ کیا 3 لوگوں کی یہ پلاننگ تھی؟ نہیں, وہ کچھ پولیس والے پکڑے ہیں انہوں نے جو ان کے ساتھ تصاویر وغیرہ تھی. 2 تصاویر نہیں سر, وہ اچھا وہ پولیس والے جو ہے 2 پولیس والے, اب ان کے متعلق بھی کنفرم نہیں ابھی انہوں نے کیا, اناؤنس نہیں کیا, لیکن ظاہر ہے وہ خبریں آ رہی ہیں, سورسز سے خبریں آ رہی ہیں. اچھا ان کے ساتھ یہ رابطے میں تھے مسلسل. اب پولیس کے اندر بھی اس قسم کا معاملہ ہے, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پورے معاملے کی جو ہے وہ اسکروٹنی ہونی چاہیے موجودہ صورتحال میں. ابھی آپ دیکھیں کہ ابھی تو وہ جو ٹی ایل پی کی لیڈرشپ ہے, پتہ نہیں چلا نا ان کا وہ کدھر ہے. معاملہ وہ بھی سر خراب ہے. اچھا, وہ بھی کبھی نہ کبھی نکل آتے ہیں نا. جنگ کے سامنے احتجاج نہیں ہو گیا تھا, یعنی کہ ابھی وہ موجود ہیں, وہ موجود ہیں. ٹھیک ہے, لیکن وہ اپنے ہاستے نہیں نکلے کہ ساڈے لیڈر کتنے رہے, دسو کوئی پتہ جنگ دے خلاف. مزاج کی بات عمران صاحب, میں مزاج کی بات کر رہا ہوں. ان کا وہ جو مزاج تھا نا اگریسو قسم کا, میں اس کی بات کر رہا ہوں, اشارتاً بات کر رہا ہوں کہ اس پورے معاملے کو جو ہے دیکھا جانا چاہیے. یہ بڑا ہی سنگین معاملہ ہے, اس طرح سے نظر انداز نہ کیا جائے. صحیح. یہ میرے خیال میں چھوٹی سی, مجھے زیادہ انفارمیشن نہیں ہے, لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جو ساؤتھ پنجاب ہے اس میں آپ کو پتہ ہے پنجابی طالبان کی بات ہوتی ہے.
تو وہ معاملہ جو ہے، اور جو پرانی دہشت گردی کے واقعات لاہور میں ہوئے جس میں وہ سری لنکن ٹیم پہ حملہ تھا، تو ظاہر ہے کہ ان کے کچھ نہ کچھ یہاں روٹس تو تھے، سلیپنگ سیلز ان کے ہوتے ہیں. تو ابھی تک جتنا کچھ بھی سیکیورٹی کے لیے لاہور میں کیا گیا ہے، یہ حکومت کر رہی ہے، یہ تو بہت اچھے انتظامات ہیں. ایسا نہیں کہ ہم اس کو کہیں کہ گورنمنٹ کی کوئی توجہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس پہ بالخصوص کام کرنے کی ضرورت ہے کہ یہاں پہ ان کے سلیپنگ سیلز کہاں پہ ہیں. اگر کوئی ایسا ہے، پھر ابھی میں تو اس بارے میں ویسے اتنا کنفرم نہیں ہوں کہ یہ کوئی TTP کے لوگ ہی ہو سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اس کے پیچھے کوئی اور ایلیمنٹ جو ہے اس کو ان کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. کچھ سیاسی بھی ہو سکتا ہے. آپ نے جیسے ایک اور تنظیم کا نام بھی لیا، TLP کا بھی بات کی، تو لوگ مختلف چہروں سے مختلف شناخت کے ساتھ آ کے کوئی نہ کوئی، پھر انڈیویجول بھی کوئی واردات ایسی کر سکتا ہے. تو لیکن اس کو سارا سیریسلی لینا چاہیے. ایک واقعہ ہوا ہے، 2 واقعات ہوئے ہیں، تو اس میں اگر دوبارہ کہیں ایسا کوئی واقعہ ہوا، لاہور بڑی پرسکون جگہ ہے، پورے پاکستان میں پرسکون جگہ ہے، باقی بھی ہونی چاہیے، لیکن حکومت اس کو نا فوری کنٹرول کرے. سلیپنگ سیلز جو ہیں ان کے وہ ہونے چاہیے. اچھا، ایک تو چیز صاحب آپ نے یہ بھی بات کرنی ہے، یہ والی جو آپ اس پہ کرنا چاہ رہے ہیں دہشت گردی کے معاملے کے اوپر. ایک وہ تعریف نئی کل ہو گئی تھی ایک نئی ریاست کی، وہ دستاویزی فلم ہے، ان سے کیا نہیں ویسے کیا ہے کہ کئی تعریفیں کرتی ہے نا انہوں نے. ہاں دروازے میں 5 محرابیں، محرابیوں میں کئی تعریفیں کرتی تھی. اور زرداری صاحب کی وہ جو تقریب تھی نا، اس میں کمال یہ تھا، اب میں کیا بات کروں، بہرحال وہ یار بنتا ہے کہ جناب وہ فیلڈ مارشل کی تعریف جو ہے وہ تو بنتی ہے. اور دونوں نے جو ہمارے وزیر اعظم ہیں، کون زیادہ اچھی کرتا ہے، وزیر اعظم اور صدر صاحب دونوں؟ جو کون بہتر سمجھتا ہے. صدر صاحب کی بات کے اوپر فیلڈ مارشل مسکرائے اور وزیر اعظم کی طرف انہوں نے دیکھا، وہ تو اور 90 ہمارا فیلڈ مارشل، ہمارا فیلڈ بات ہے، وہ مسکرانا تو تھا ظاہر ہے. اور بس ٹھیک ہے، میرے خیال وہ جو ٹھیک ہے جو اچھی بات ہے، وہ جو خطاب تھا نا صدر مملکت کا اور وزیر اعظم کا، دونوں پالیسی بیانات تھے، دونوں اسٹیٹ کی پالیسی کے مطابق انہوں نے وہ تقریریں کی ہیں. خارجہ پالیسی کے بارے میں بات کی، امریکہ کے ساتھ تعلقات کی بات بھی ہوئی، چائنا کے ساتھ تعلقات کی بات بھی ہوئی، کشمیریوں کی بات بھی ہوئی، فلسطین کی بات بھی ہوئی. صدر نے اسرائیل کے جو گریٹر اسرائیل ہے اس کو روکنے کی بات کی، جو یہ ہمارا معاہدہ ہوا ہے میرے خیال اس تناظر میں. بڑی گل. اور جو وزیر اعظم ہے انہوں نے جو انڈیا کو خبردار پانی والے ایشو کے اوپر، ایک قطرہ پانی کا جو ریڈ لائن ہے، اگر آپ راہ راست پہ نہیں آتے تو پھر براہ راست کاروائی. یہ دونوں چیزیں بہت یہ اسٹیٹ بالکل ٹھیک بڑی ایسی صحافی ادھر ادھر نکل جانے ہیں، گندی عادت ہے ساڈی. اور اس میں ویسے بھی نا وہ مجھے جو نظر آ رہا تھا وہاں تقریب میں ان صاحبان کا، اور پھر جو فیلڈ مارشل ہے، پھر فیلڈ مارشل کا وہ جو شہدا کے بچوں کے ساتھ پیار، ان کے اوپر دستے شفقت، باقاعدہ وہ ساری چیزیں جو وہاں ہوئی ہیں ان کی میں بات. تو یہ ایک نا پراؤڈ نظر آ رہا تھا، ایک نا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پوری نیشن کا جو وہ خاص ماحول بنا ظاہر. اور وہ جو ایک لات کے پرنس ہیں، آغا سم تھنگ نام، انہوں نے کہا پاکستان سپر پاور ہے، انہوں نے جو، اور انہوں نے کہا کہ میرے وہ دادا کو بشارت ہوئی تھی پاکستان کے ساتھ الحاق کی. یہ ساری چیزیں اگر اکٹھی کر کے دیکھیں تو بڑی پازیٹیو مثبت بھی جا رہی ہے. اور دوسری یہ والی جو بات ہے نا، یہ جو لاری ڈیولپ عدیل میرے خیال کوئی سب انسپیکٹر، اور اسد جو تھا وہ کانسٹیبل تھا، وہ جو اس کا بھائی تھا نا اور بیٹا، وہ کہتے ہیں کہ اس کے وہ جو مقابلہ ہوا تھا یہ ان کے ساتھ مقابلے میں وہ یعنی کہ لیڈ کر رہے ہوں گے، جو اس میں شامل تھے وہ مارے گئے. اس سے مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر اس میں TTP نے جو ان کے بھائی اور والد کو ان کے جذبات کے ساتھ کھیل کے انگیج کیا اپنے ساتھ، مجھے یہ لگتا ہے. اور دوسری جو بات ہے، انہوں نے پھر اس کے بعد وہاں پہنچے ہیں یتیم خانہ، وہاں جو ان کا مرکز ہے تحریک لبیک والوں کا، وہاں جو فائرنگ کی ہے وہ تاثر یہ دینا چاہتے تھے، شاید میرا اندازہ ہے کہ تاثر دینا چاہتا ہے کہ TLP والوں نے وہ یعنی وہ کیموفلاج ہونا چاہ رہے تھے، یعنی انہوں نے اس کو بلانے کی کوشش کی. اور اس کے بعد انہوں نے شاید کوئی پولیس والے اغوا بھی کیے گاڑی میں، یہ لو
गन पॉइंट पे लेके गए काला शाह काकू की तरफ। हाँ फिर वहाँ से वो वहाँ जाके उनको छोड़ा है, फिर रावी रियान जो है शेखपुरा में, वहाँ ये फिर पुलिस के, और पुलिस की ये मैं कहता हूँ बड़ी चाबकदस्ती ये वाली, जो कि फौरी तौर पे 2, 3, 4, 5 घंटों में उनको ट्रेस कर लेना, फिर तो उनके साथ मुकाबला होना, फिर वो मारे जाना। पुलिस वाले जख्मी भी हुए हैं, वो दूसरी वाला मुकाबला था। वीडियो भी आ गई है, ठीक है ना। अच्छा असली वाला असली वाली वीडियो आई है। एक बात है। दूसरी जो इमदाद सुमरो ने बात की, वो रात भी मैं सोच रहा था कि वो बहुत खतरनाक एक चीज़ है सामने ये। उसमें ये है कि जनाब जो जिनको अलाट हो गए हुए ना पिस्टल Weapons. वो अपने पास रखें, या अपना लाइसेंस ये सब अपने पास रखें। और तीसरी चीज जो है ना, वो सादा कपड़ों में तब भी रखना है अपने पास, क्योंकि टारगेट किया जा सकता है ना। अगर आपको टारगेट किया हुआ है दहशतगर्दों ने कि इस बंदे को हमने मारना, वो सादा कपड़ों में हो, वर्दी में हो, उन्होंने टारगेट पुलिस वाले को करना है। और तीसरी जो बात उसमें मुझे लगी है ना, वो कहते हैं जब अगर किसी के पास असले वाला वेपन भी नहीं है, अलाट भी नहीं हुआ, लाइसेंस वाला, लाइसेंस लाइसेंस वाला, मैंने क्या कहा है, असले वाला, सॉरी लाइसेंस वाला भी नहीं है, तो फिर वो जनाब कोई भी वेपन अपने पास रखे। हाँ सर आप यही तो एक नुक्ता है उसमें हाँ कि अपने पास वेपन रखे, उसको कोई नहीं पूछेगा। और दूसरी बात जो उसमें खतरनाक ये है कि जो ही कुछ होता है तो आपने कड़का देना आगे से। यानी ये कि अगर खदशा भी हो, अगर फर्ज करें हाँ इंक्वायरी नहीं होगी, कोई कार्रवाई नहीं होगी आपके खिलाफ, फर्ज करेंगे ये तो एक तरह से इनको फ्री लाइसेंस मिल गया, लाइसेंस टू किल है ना ये तो। अगर यहाँ मैं बाहर जाता हूँ, मेरी यहाँ किसी के साथ तू मैं हो जाती है, या जो भी जैसे हम कहते हैं अपने हक के लिए जनाब हम बुनियादी नहीं वैसे चोई साहब ये लोगों को ना एजुकेट करने की ज़रूरत है कि पुलिस वाला आपको पता हो कि पुलिस है, वर्दी में है, अगर वो आपको रोके और रुक जाएं, वो कहे कि लेट जाएं, वो कहता हाथ खड़े करें कर दें। ये इस कोना का मसला ना बनाएं। अमेरिका दे ਵਿੱਚ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ जो कह दे ना यूरोप तो कर देते हैं। ये कल शकील से इसके साथ मेरी सॉरी शकील मलिक के साथ यही मेरी बात हो रही थी। हाँ। ये कह रहे थे जब देखें वो वार्डन ने रोका, वो रुका नहीं, वो भाग गया, तो उसने पीछे जाके किक मारी और गिर गया, यानी वार्डन को ये कसूरवार डिक्लेयर कर। मैंने कहा भाई उसको कसूरवार क्यों नहीं डिक्लेयर कर रहे आप? जो भागा हमेशा यही होता है यहाँ कि उसी को कसूरवार, इसी वजह से बल्कि मैं अल्लाह माफ करे कहना क्योंकि ये जो पॉपुलर एक बयानिया बन जाता है उसके खिलाफ बात करें तो लोग गालियां बड़ी देते हैं। ये जो सानिया मॉडल टाउन है उस वक्त ही मैंने ये कहा था, मैंने कहा था भाई मेरे वो उन्होंने रियासत की रेट को चैलेंज क्यों किया? वो सड़क के ऊपर रुकावटें थी, वो हटाने आए। आप कहते हैं जनाब हाई कोर्ट का हुक्म है, आप बजाय इसके के मज़ाहमत करते, उनके ऊपर फायरिंग करते, ये जो भी डंडे लेके पहुंच जाते, ये आपको किसने इख्तियार दिया है रियासत के वो उसको चैलेंज करने का? आप रुकावटें हटा रहे थे तो आप कहते हाई कोर्ट में जाते, आप जाके वहां तो इन्हें अदालत की कार्रवाई करवाते उसी अदालत से। वो लंबा कम से चंगा नहीं लगता। और वो इमरान खान को अरेस्ट करने 14-15 मार्च को पुलिस आई थी, ये क्या किया था? ये क्या हुआ? आंख निकाल दी यार उसकी, वो आईजी जो जवाब फराहम कर दिया था अगर किसी का मंसूबा होता है इमरान खान को कत्ल करने का तो उससे आइडियल सिचुएशन नहीं थी कि आप खुद अंदर से गोलियां चला रहे हैं, सही पेट्रोल बम सारा कुछ नजर आ रहा है, सारा कुछ आ रहा है, सारा कुछ चल रहा है। ये आपकी आप खान साहब हेलमेट पा के बाहर आंदे सन, ये अवाम को भी एजुकेट करने की जो वही मैंने कहा है, ये अवाम को दूसरा जो उन्होंने दिया ना कि जनाब ये कर दे, उनको थोड़ा सा उनके ऊपर चेक भी रखे यार। ਲਿਓ ਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ छोटी सी क्लैरिफिकेशन सॉरी सर इजाजत जान की मान पाऊँ तो सर छोटी सी गुजारिश, वो मैंने जो गुजारिश की थी ना कल, वो मैंने आपको साथ ये भी कहा था कि वो जो बंदा फरार हुआ उसकी रीज़न क्या हो सकती है। सर फैसलाबाद से ना एक ट्रैफिक वार्डन ने सूबाई मोहतसिब को बाकायदा एक दरख्वास्त दी है जिसमें उसने कहा कि जी हमें बकायदा कोटा दिया जाता है कि आपने हर सूरत ये मैंने आपको मेरी बात सुनी, कल भी मैंने आपको बता दिया था, आप जवाब दे रहे, मैंने ये कहा था कि हम उनको चालान करने का मौका क्यों देते हैं? सर मेरी गुजारिश सुनिए, सर मेरी गुजारिश क्यों जेब में रखते? सर आप ठीक कह रहे हैं, इशारा के तो सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं सिर्फ एक गुजारिश सर मुझे बात कर सर, मेहरबानी आपकी। अब यहाँ पे होता क्या है सर जी, अल्लाह ताला का आप पे ख़ास करम है, अल्लाह आप पे मज़ीद करम करे, आप गाड़ी पे आते हैं और गाड़ी में निकल जाते हैं,
किसी दिन वैसे जाके ये बार स्टॉप पे खड़े हो जाएं और ज़रा चेक करें कि ट्रैफिक वार्डन करता क्या है। सर 99% वो सिर्फ और सिर्फ मोटरसाइकिल वाले को और वो गरीब रिक्शे वाला सिर्फ उसको रोकेगा सर, सिर्फ चलान किया जाता है, सिर्फ चलान किया जाता है सर। रीज़न कोई भी रीज़न निकाली जा सकती है, क्योंकि उसने वो कोटा उसको जो मिला वो पूरा करना है। मैंने सिर्फ ये गुजारिश की थी, वो बर्डन है, वो प्रेशर है। वो बंदा जिस वो जो भागा था ना, उसको भी पता था कि यार इन्हें मेरा चलान करना ही करना है, मैं 2000 कितों लेके आवांगा सर, वो इसलिए भागा। अब उसकी कीमत उसने अपनी जान से अदा की। तो सिर्फ गुजारिश, रियासत की रिट कायम होनी चाहिए, मैं इस पे एग्री करता हूँ सर, लेकिन क्या रियासत का ये काम है कि वो अपने ऑर्गन्स को इस तरह से नहीं, अगर आप ट्रैफिक वार्डन को आप एक कोटा दे रहे हैं, तो नहीं क्या जस्टिफाई किया जा सकता है? मैं सिर्फ ये गुजारिश, बस ठीक हो गया। या कई मरतबा ऐसा हुआ है कि जो वो होता है इनके ट्रैफिक का जो हेड होता है, उसने कहा कि यार कोटे छोटे खत्म, हाँ ये बीच में फिर कोटे वाले आ जाते हैं, आ जाते ना। और सीटीओ बाहर ही निकलता दफ्तरों, है चीफ ट्रैफिक ऑफिसर ਤੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਬਈ ਜੋ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ट्रैफिक ਚੱਲਣ ਡਈ है। अच्छा ये जो ट्रैफिक होती है ना बेहंगम, हाँ लेन तोड़ के चलते हैं, जिस लेन में यानी कि फास्ट लेन में 35 पे एक ट्रक वाला आज मेरे आगे लग गया, रास्ता नहीं मुझे मिला, 35 किलोमीटर पार, वो 70 किलोमीटर वहाँ स्पीड है, उस पे लिमिट जो है इंतहाई, वो 35 वाले में चल रहा है और पीछे लाइनें लगी हुई हैं। अच्छा ये जो ट्रैफिक वाले हैं, ये जो खड़े होते हैं, ये गश्त करें, वो इशारे से नहीं वो उन्होंने नहीं कर रहे, वो पता की करते ने, वो किते भी ना टोली बढ़ा खलो ਜਾਂਦੇ ਨੇ सर जी लुक के चोरा। हाँ अच्छा टोली बनाने का स्पेशल इनको एक आर्डर है कि जनाब टोली बना के नहीं खड़े हो सकते, लेकिन ये हमेशा टोली बना। अच्छा एक और बात, मैं नूरुल्लाह साहब से जो सवाल करना चाह रहा था, वो मैं पहले थोड़ी सी तमहीद है उसकी। सर नहीं, मैं मजाक नहीं कर रहे। मुजफ्फरगढ़ में 4 दिन हो गए हैं, एक वाकया होता है 10 तारीख को, एक वाकया होता है कि एक शादी के ऊपर जा रहे हैं, लोड रिक्शे के ऊपर बैठ के फैमिली के लोग, 26 लोग उसके ऊपर सवार हैं, और वो तवाज़न बिगड़ता है उसका, पुल से नहर में जा गिरता है वो वाला, और 12 जो हैं वो अभी तक जाँ बहक हो चुके हुए हैं। 4 दिन से वहाँ पर सरकारी रिपोर्टेडली ना नेशनल मीडिया ने कोई बात उठाई, वैसे एक लोडर रखिए भी 26 लोग वो लोडर यार पिंडा गरीब लोग ना सर, तुसी हिसाब लाओ ना कि उतो गुरबत दा आलम देखो ना की होएगा के लिए। अगर वो सिर्फ लोडर पे जा रहे हैं तो उनका अपना क्या, ज्यादातर बच्चे थे, ठीक है ज्यादातर बच्चे थे, माओ ने पीछे छलांगे लगाई, खुद भी वो मर गई। 4 दिन बाद वहां पर आज कोई पहुंचा है ये रेस्क्यू वाले, अदरवाइज वहां से जो तस्वीर आ रही थी वो आ रही थी कि लोग जंजीर बना के अपनी मदद आपके तहत बच्चों की लाशें ढूंढ रहे हैं, 6 अभी तक नहीं मिल सके। अपनी चादरों के साथ खींच रही रही वहाँ 1112 नहीं है लेकिन ऑपरेटिव नहीं है, उस तरह से ऑपरेशनल नहीं है, ना होने वाली बात हुई ना, या फिर तवज्जो नहीं है। और अगली बात जो मैं शेयर करना चाह रहा हूँ वो ये है कि नेशनल मीडिया, उनके नुमाइंदे होते हैं, पूरा सिस्टम होता है, हम जाहिर है कि हमने यही काम किया होगा। कराची के एक वाक़े के ऊपर जियो जैसा एक इदारा ट्रांसमिशन करता है एक कत्ल के ऊपर 3-4-5 दिन मुसलसल अब तक हो रही है। अच्छा ना ये लाहौर वाले वाक़े के ऊपर पाकिस्तान के नेशनल मीडिया ने जो 2 ख़वातीन मारी गई उस तरह से किया, पता नहीं आपने कितनी इस पे बात की, ये बड़ा खौफनाक वाक़या है। ठीक है, हमने की थोड़ी बहुत जितनी भी की, पुरस्कार है। अच्छा नेशनल मीडिया ने उस तरह की जो शिद्दोमत के साथ नहीं किया, ना मुजफ्फरगढ़ वाला वाक़या ना ये वाला वाक़या, ये क्यों है सर, ये आप बताएं ज़रा। नेशनल मीडिया भी और गवर्नमेंट का रिस्पांस भी दोनों जगहों पे। मरियम की रेड लाइन कितने गई? मरियम की रेड लाइन तो अपनी जगह है, ये भी सॉरी मरियम साहिबा, वज़ीर आला साहिबा की रेड लाइन तो अपनी जगह होगी, लेकिन ये भी हुकूमत की मैनेजमेंट है कि नेशनल मीडिया बहुत ज़्यादा शायद हुकूमत की मैनेजमेंट के मुताबिक चल रहा है। इश्तहार के बगैर भी इश्तहार फैक्टर है सर, कुछ कोई मामला नहीं। मेरी रिक्वेस्ट है, मैं तो मुझे बराह रास्त वो ठीक कह रहे हैं, चूँकि थोड़ा सा मुझे क्या आपका ख्याल है कि वो जो वज़ीर इत्तलाआत हैं वो अकेले सारे मामले को मैनेज कर रहे हैं? कमाल है यार, क्या ये पंजाब वाले यार सारे उन्होंने करते थे यार। अच्छा सब जगह पर ही सब जगह एक ही सिस्टम है यार। वो जो मैनेजमेंट है ना, उसकी वजह से कंट्रोल हुई हैं चीज़ें।
یہ ان کی بے حسی ہے میڈیا کے اینڈ پہ یا ان کی مجبوریاں کہہ لیں اسی طرح سے جو کمپرومائزڈ ہے. ورنہ یہ بڑے ایشوز ہیں نا کہ وہاں پہ لوگ موبائل کی ٹارچ سے رات کو وہ ڈیڈ باڈیز ڈھونڈ رہے ہیں. وہاں پہ ریسکیو والے جو اسٹاف ہیں ان کے پاس ٹارچ نہیں ہے کوئی. یہ انفارچونیٹلی یہ وہ صوبہ ہے جو پورے ملک میں جہاں پر سب سے بہتر گورننس ہے ابھی. تو یہ بہتر گورننس میں یہ حال ہے. مظفر گڑھ میں یہ واقعہ ہو گیا, لاہور میں وہ 2 خواتین والا واقعہ ہو گیا. میں بار بار کہتا ہوں کہ ہم میں سے جو لوگ بچے ہوئے ہیں یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم کسی ایسی مصیبت کا شکار نہیں ہوئے. جو شکار ہو جاتا ہے یا تو پھر وہ ہونا کہ اس کے لیے فورن نیشنلٹی ہو کہ وہاں سے ایمبیسی کال کر دے کہ جناب ڈھونڈیں ان کے قاتلوں کو اور ان کو پکڑیں. وہ بھی خیر جو بندہ گیا وہ تو گیا نا, تو پھر تو ہماری وہ سارے الرٹ نظر آ جاتی ہیں چیزیں. ادروائز حکومتی سطح پہ لوگوں کے ساتھ جو ایسوسیشن ہے وہ نہیں ہے, وہ لوگوں کے مسائل کا حل جو ہے ان کی پرائرٹی نہیں ہے. تو وہ مظفر گڑھ میں ایک ویسے بھی نا سوشل میں بڑی معذرت کے ساتھ بات کروں گا, جو ہم نئے صحافی ہیں نا نئے, انہوں نے کام کرنے کی عادت بھی نہیں ہے. یہ جو ٹاؤن شپ والا واقعہ ہوا ہے وہاں پتہ کریں کتنے اداروں کے, نشریاتی اداروں کے یا اخبارات کے کتنے نمائندے وہاں پہنچے ہیں. ماضی میں ایک واقعہ ہوتا تھا تو پورا میڈیا وہاں پہنچا ہوا ہوتا تھا. کوئی تو خبر نکالے نا, وہ انویسٹیگیٹو سٹوری, یہ وہ پریس ریلیزوں کو انویسٹیگیشن سٹوری بنا چوری صاحب اس کا نہیں ایک رپورٹر میں جواب خبر چھپتی نہیں. ہاں اصل یہ ہوتا ہے کہ اداروں نے خود سینسرشپ لگائی ہوتی ہے, پھر رپورٹرز کے اوپر آتا ہے. جیسے آپ کو یاد ہوگا ایک ڈی آئی جی نے فون کیا تھا آپ کے ٹی وی چینل کے مالک کو کہ میرے خلاف پروگرام ہو گیا. وہ اداروں کو فون آتے ہیں اور پھر وہ جو افسران ہوتے ہیں نا, فیصل کامران کے ساتھ ہوا نا پریس کانفرنس میں کہ آپ ہمیں نوکری سے نکلوا رہے ہیں, تو پھر وہ مالکان تک پھر وہ لڑکے کہتے ہیں یار خبر بھی نہیں چھپتی, تبدیل ہو گیا پورے کا خبر بھی نہیں چھپتی. دوسرا نہیں چودھری صاحب جو اس کا مطلب مالکان جو ہے وہ بھی اس قابل نہیں ہے کہ وہ نہیں ہے, وہ کمپرومائز, وہ بہت زیادہ کمپرومائز ہے. دوسرا یہ جو یہ جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کی نئی تعریف خواجہ اصف صاحب نے کی ہے, اس میں میڈیا مالکان اور کچھ اینکرز کو بھی رکھا ہوا ہے. دوسرا جو چودھری صاحب نے بات کی ہے نا, میں تھوڑا سا اس سے اختلاف کروں گا کہ نئے رپورٹرز کو نہیں پتہ. یہ نئے رپورٹرز تو پھر تھوڑا بہت کام کر لیتے ہیں, یا جن کے پاس نئے میڈیمز ہیں. وہ جو غیر ملکی خواتین کے ساتھ واقعہ ہوا تھا, وہ یاسر شامی نے ڈیلی پاکستان کا جو ہوا ہے اس نے نہیں, لیکن آپ بزرگوں میں تو نہیں شامل کریں گے نا, وہ تربیت و یافتہ میں بھی نئے والوں میں ہی ہے نا چودھری صاحب. ابھی یہ 2 خواتین والے میں بھی اسی نے زیادہ کام کیا ہے. چلے اب والے بھی اب والے نہیں, اب صحافی کام کرنے نہیں, صحافی کام کر رہے ہیں, صحافی کام کر رہے ہیں. اب صحافیوں کا ایشو نہیں ہے, اب اداروں کا ایشو. اداروں کا ایشو, اب ادارے کام کرنے ہی نہیں دیتے. ایک چھوٹی سی بات میں بتا دوں, ختم ہو گیا, ہاں ختم ہو گیا. اس لیے وہ لوگ رپورٹر جو تھے ٹرینڈ ہوتے تھے, اب وہ ختم ہو گیا اور مالکان کام کرنے نہیں دیتے. ایک اور دوسرا یہ کہ ایک کلچر تھا کہ پرائم منسٹر ہو, چیف ایگزیکٹو ہو صوبے کا, انتظامیہ کا سربراہ ہو کسی بھی درجے کے اوپر, وہ انٹریکٹ آ کے کیا کرتا تھا. ایک کلچر تھا میڈیا سے, پریس کانفرنس, یا ویسے ہی آیا ہے. آخری دفعہ میرا خیال ہے کہ یہ گیلانی صاحب کے بعد یہ کلچر ختم ہو گیا کہ لاہور پہنچے ہیں, کراچی پہنچے ہیں, وہ آگے ہیں, میڈیا کھڑا ہے تو وہ جی بات کر کے جائیں. وہ بات کرتے تھے, سوال ہوتے تھے, جواب ہوتے تھے, جواب دیتے تھے. اب یہ ختم ہو گیا, پریس کانفرنس کرنی ختم ہو گئی. ہمارا ٹی وی چینل کے دفاتر میں لیڈران جایا کرتے تھے جی, چاہے وزیر اعظم, چاہے وزیر اعلیٰ, چاہے وزیر خارجہ. یہ کلچر ختم ہو گیا. اب آپ کو اپنے وزیر اعلیٰ سے آپ سوال ہی نہیں کر سکتے, اپنے وزیر اعظم سے سوال ہی نہیں کر سکتے, ایکسیس ہی نہیں. اور بڑے بڑے صحافی جو ہیں ان کو ایکسیس نہیں ہے. جو بڑے بڑے لوگ ہیں صحافت میں, جو بڑے نام ہیں, ان کی بھی وہ تو انفرادی ہو گیا نا. میں تو ایک ادارہ جاتی سطح کے اوپر کہہ رہا ہوں, رپورٹر کی ایکسیس نہیں ہے, وہ نہیں ہے. اچھا, جو آپ وہ بات کر رہے ہیں, پھر وہی میرا تو پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جس پہ میں شور مچا رہا ہوتا ہوں کہ عوام کے ساتھ لوگوں کا, حکومت کا رابطہ ختم ہوتا جا رہا ہے. یہ جو مسٹرسٹ یا ڈسٹرسٹ ہے نا چیزوں پر لوگوں کے لیے, وہ پولیس والے کو جو اب ہم نے لائسنس ٹو کل دے رہے ہیں, یہ اتنی خوفناک چیز ہے جس کا مس یوز اور آئے روز ہو رہا ہے. یہ جو 2 لڑکیوں والا واقعہ ہم کر رہے ہیں, وہ جو کراچی میں جو لڑکے کا مرڈر ہوا ہے, یہ سارا مسٹرسٹ ہے نا. اور وہ خراب چیزیں ہیں پولیس کی طرف سے کہ ان کی پہلی پوسٹ مارٹم رپورٹ جو غلط آئی ہے, جو اس کے بعد جو دوسری رپورٹ آئی ہے, تو پہلی رپورٹ کرنے والوں اور کروانے والوں کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے؟
कुछ भी नहीं। अच्छा पुलिस कराची में, हाँ और यही हाल यहाँ पर है। ये 2 लड़कों का जो 2 लड़कियों का वाकया हुआ है। अच्छा एक कुछ अर्सा पहले हम वो CCD का सुनते थे कि वो नेफे में पिस्तौल चल गया, जाके मोटरसाइकिल वो दीवार से टकरा गई, बाजू टूट गया, काफ़ी कुछ हो रहा था ना। वो तो सारे मुजरिम जो है डकैतियों के, वो तो डरों वाले केस के बाद सारे जो मुजरिम जो है डकैतियों के और रेप के मुजरिम जो है वो दुआएं देते होंगे एक डार साहब के वो सपूत को कि उसकी वजह से ये सारे मामला खत्म हो गए। गुजरात वाला जो वाकया होता है ना, चकवाल वाला, चले चकवाल वाला भी कर, तो चले 2-3 वाकया जो हैं वो नहीं, उसके बाद तो खैर हमें बाकायदा बताया गया ना कि ये कानून क्या कहता है कि कौन सा केस जो है किसने डील करना है। और उन्होंने अच्छा, और उसमें तो सरकार ने और पुलिस ने CCD के सारे वाकयात को उसको क्रिमिनल करार दे दिया ना, क्योंकि उनके तो वो केस उनके आते ही नहीं थे उनके डोमेन में जो CCD करती रही थी। क्योंकि फिर हमें आके एक आला अफसर ने बता दिया कि ये तो सारा कुछ उनके खाते में आते ही नहीं, ये तो कोई और करेगा। तो पिस्तौल नहीं दिलाते, वो उसके दिलाते हैं जो बराह रास्त मुलव्वस होता है। वो 2 दिन में 2-4 दिन में पता चल जाता था। वो जो खवातीन के रिकॉर्ड बयान पर है, FIR कटी है, वो आज तक तो नहीं पता चला। उसने डार का नाम लिया कि डार ने किया? मैंने कहा डार का नाम, मैंने तो डार का नाम ही नहीं लिया, मैंने तो डार का नाम नहीं लिया। कोई तो मुल्जिम था ना वहाँ, कोई तो मुल्जिम था ना। मैं तो डार साहब का नाम नहीं ले रहा, मैं कह रहा हूँ कोई तो मुल्जिम था। नहीं पकड़े हुए हैं ना, कोई तो मुल्जिम था। हाँ, जिन पे इल्जाम लड़कियों ने लगाया है वो भी पकड़े हुए। नहीं, आप चाहते हैं कि उनके निपे में पिस्तौल चले अदालत में जाए? आप बताएं। मैं तो चाहूंगा सारे अदालत में जाए, फिर क्यों चलते? अच्छा तो वो पहले वाले गलत हो रहे थे, शुरू हुई है ना अदालत जान वाली। ठीक है, अच्छी गल है। चलो तो दूसरा एक वाकया आपने वो जिक्र किया कल की तकरीब का, तो मसला ये बहुत अच्छी तकरीब से, बहुत अच्छी थी। मैं कहता हूँ आर्मी चीफ की, फील्ड मार्शल की जितनी तारीफ़ें हुई हैं ये बहुत कम है। और उसकी वजह यह है कि पिछले 2-4 साल में ख़ास तौर पर एक पॉलिटिकल पार्टी ने इस मुल्क की तबाही और बर्बादी में इजाफा करने के लिए फ़ौज के ख़िलाफ़ जिस तरह नफ़रत फैलाई थी, जो एफ़र्ट्स हो रही थी, जो इवन बगावत की कोशिशें हो रही थी, उसके बाद ये एक ऐसा सेटअप आया और ऐसे वाक़यात हुए हैं 2 जो जिसमें उनकी प्योर परफॉर्मेंस नज़र आई है फ़ौज की। और उसके बाद अगर ये एक एलिमेंट बन सकता है लोगों को वापस लाने के लिए, उस नफ़रत को कम करने के लिए, ये इसमें ये चीज़ सपोर्ट कर सकती है, तो मेरे ख्याल में ये कम तारीफ़ है, इससे भी ज़्यादा तारीफ़ होनी चाहिए। ये वो यार आप किस तरह से ये मुआशरे में वो नफ़रत फैला के और उन लोगों के सर पे चला सकते हैं, तो ये बहुत अच्छा हुआ है। बड़ा अच्छा हुआ है, इससे भी ज़्यादा और वो मैं माफ़ी चाहता हूँ, ये जो नफरत कम करने वाली बात, इससे नफरत बढ़ भी सकती है। अच्छा, बड़ी मातम के साथ नहीं मेरी बात सुन लो, मेरा दिल तो सुन। इससे नफरत अब जो सारा कुछ वो ये तासर देने का, ये इनकी वजह से ये हुआ, इनकी वजह से ये हुआ, इन्होंने फलां आबादी कंट्रोल समेत बहुत सारे मामला उनके खाते में डाले हुए, और इमरान खान भी इन्हीं की वजह से अंदर बंद है। और जिस जगह नाकामी हो रही है और हम बात कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, इसके पीछे जो ज़हन जाता है लोगों का कि जनाब वो तो ये तो कहते हैं कि वो है जो ये सारा कुछ ना, उनकी वजह से ये सारा सिस्टम चल रहा है। तो इसके अंदर अगर सिस्टम क्लैप्स कर रहा है और क्लैप सिस्टम जो है ख़त्म हो, जो वो क्या करना होने सिस्टम बैठने से जो होना होता है, वो तो फिर ये भी जिम्मेदार होंगे। अगर सिस्टम बैठेगा तो जो हुकूमत के साथ, जो सियासतदानों के साथ चले, अच्छा, तो वहाँ उधर भी चल रहा है, सिस्टम चल रहा है, वो सिस्टम जो है वो। अच्छा, अब तो सूरत यहाँ तक हो गई है कि जो भी इश्तिहार चल रहे हैं ना, कोई इश्तिहार जो है वो उनके बगैर वो जो है वो मुकम्मल नहीं है। इवन ये कि वो सदर साहब जो पीपल्स पार्टी का इश्तिहार, उसमें सदर साहब का वो शार्ट जो है वो चल रहा है, जिसमें वो कहा है कि मैं एस्टेब्लिशमेंट को मजबूत करूँगा। हाँ सही है, वैसे क्लैरिटी होनी चाहिए, अच्छी बात है। और जो पाकिस्तान की फ़ौज की इज़्ज़त बढ़ी है, जिसका आप जिक्र कर रहे हैं कि नफ़रत के मुकाबले में वो वाला, वो उन्होंने अपना प्रोफेशनल काम किया। जी मैंने यही कहा, और उसी की तारीफ हो रही है। लेकिन अगर आप उसको सिस्टम के साथ जोड़ देंगे फिर वो गड़बड़ हो जाएगी। अच्छा, मैं सिर्फ एक गुजारिश करना चाह रहा था, वो जो आपने बात की थी ना मीडिया इंटरेक्शन की, कि अब हमारे वो मतलब PM साहब या CM साहब कोई भी नहीं करते, वो रवायत ख़त्म हो चुकी। अच्छा, ये मैं आपके साथ एक वाक़या शेयर करने लगा हूँ, लेकिन ये कंपैरिजन नहीं है। अभी कुछ अर्सा कबल मेरी चीफ मिनिस्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, तो उससे पहले वो जो उस्मा बुखारी साहब हैं, उन्होंने आके बाकायदा तौर पे वहाँ पे वो अपना
کہا صاحب کو کہ نہیں جی وہ سوال نہیں ہوں گے یا ایک لمٹ سے آگے نہیں جائے گی. خالد مقبول صاحب گورنر ہوا کرتے تھے پنجاب کے پرویز مشرف کے دور میں, اور میں ایک جونیئر رپورٹر تھا, اور میری خوش قسمتی یہ ہے کہ جس ادارے میں جاب کر رہا تھا وہاں پہ وہ جتنے بھی سینئر رپورٹر تھے وہ ایک نئے ادارے میں چلے گئے. تو میرے جو چودھری ہو گئے, میرے جو بیورو چیف صاحب تھے انہوں نے مجھے کہا کہ یار تو نا گورنر ہاؤس جایا کر. سر میں گورنر ہاؤس جانا اسٹارٹ ہو گیا. اچھا یہ میں آپ کو انٹریکشن کی بات بتا رہا ہوں. سر وہ خالد مقبول صاحب کرتے کیا تھے, وہ رپورٹرز کے ساتھ, مطلب وہ ایڈیٹر یا مالکان کے ساتھ نہیں, ہو سکتا ان کے ساتھ بھی کرتے تھے. وہ تقریباً ہر ہفتے 15 دن کے بعد رپورٹرز کے ساتھ, جن میں بھی شامل تھا, ایک جونیئر رپورٹر, وہ جو گورنر ہاؤس کا لان ہے نا وہاں پہ وہ چیئرز لگواتے تھے گپ شپ کے لیے, چائے کہ جی ہم نے صرف بیٹھ کے چائے پینی ہے, اور اس پہ وہ مختلف جو ایشوز ہوتے تھے نا ان پہ یار آپ کے خیال میں کیا کرنا چاہیے. سر آپ ان سے تو تصور بھی نہ کریں کہ یہاں ابھی جو ہے وہ کسی کے ساتھ بیٹھ کے کوئی بات کر لے, یا کم از کم یہی پوچھ لے کہ جناب کوئی تجویز ہے آپ کے پاس, یہ سوال تو برداشت کر نہیں سکتے. یہ رواج جو ہے عمران خان نے پایا سی. یار بات سنیں, ہاں جی یہ سوال نہیں لینا. آپ کے سب سے زیادہ جو انٹریکشن کرنے کا جس کو ہے نا, نہیں جو اس کا نہیں میں اور بات کر رہا ہوں, پورٹ فولیو جس کا ہے, جس کی ذمہ داری, جس کی ڈیوٹی ہے وزیر اطلاعات. آپ کو وزیر اطلاعات پریس کانفرنس کے نام پہ بیان جاری کر دیتے ہیں, وہ پریس ٹاک نہیں اس طرح کرتے. سر وزیر اطلاعات صاحب تو بڑے ترہید اسلام آباد کے صحافیوں نے سوال اٹھائے کہ یار یہ صحافی تو ہے نہیں, کون بٹھایا آگے, تو پھر ظاہر ہے یہ تو یار ان کے بیٹ رپورٹر وہی ہوں گے. تو پھر گورنر چلے, میرا خیال ہے کہ بڑی اچھی خاصی سیر حاصل گفتگو ہو گئی. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. 999 کمیونیکیشن ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز, ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے, جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے. خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. واٹس ایپ +92 309 1226 999.